أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير صدق الله العظيم. آج ہم نے 15واں پارہ سماعت کیا ہے اور اس میں سورۃ بنی اسرائیل اور سورۃ الکہف کا نصف اول. کل یہ بات عرض کی گئی تھی کہ سورۃ النحل سے 24 سورتوں کا ایک ایسا سیٹ شروع ہوا ہے جو قرآن حکیم کے بین الاقوامی انقلاب کی تشریح کرتا ہے. اس کا انٹرنیشنل پروگرام کیسا ہوگا، اس کے بنیادی اساسی اصول کیا ہوں گے، اس کی تفصیلات قرآن حکیم نے ان سورتوں میں بیان کی ہے. سورۃ النحل میں تمام اقوام کے لیے سماجی تشکیل کے تین اساسی اصول بیان کیے گئے، عدل، امن اور معاشی خوشحالی. ابراہیمی تحریک کا یہ بنیادی پروگرام ہے. اس سورۃ بنی اسرائیل میں اس پروگرام پر دنیا کی دو تحریکوں کے باہمی اتفاق کا اعلان کیا گیا ہے. ابراہیم علیہ السلام سے جو سلسلہ شروع ہوا اس میں ابراہیم نے دو مرکز بنائے، ایک مرکز فلسطین میں بیت المقدس اور دوسرا مکہ المکرمہ میں بیت اللہ الحرام. بیت اللہ الحرام میں حضرت اسماعیل علیہ السلام کو اور بیت المقدس میں یا مقدس میں حضرت اسحاق علیہ السلام کو انہوں نے بٹھایا. ان دو سے دو تحریکیں شروع ہوتی ہیں. اسحاق کے بیٹے یعقوب، جن کا نام اسرائیل، ان سے اسرائیلی تحریک کا آغاز ہوتا ہے جو حضرت اسرائیل علیہ السلام سے لے کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک انبیاء کے تاریخی تسلسل کے تناظر میں. دوسری تحریک حضرت اسماعیل علیہ السلام سے پروان چڑھتی ہے اور جس کے آخری اور حتمی نبی امام الانبیاء محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. اس سورۃ مبارکہ میں جس کا نام بنی اسرائیل ہے، بنی اسرائیل اور بنی اسماعیل کے درمیان عالمی اتحاد کا اعلان کیا گیا ہے. حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کو مکہ مکرمہ کی آخری زندگی میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے مکہ سے بیت المقدس تک کا سفر کروایا اور وہاں سے معراج کی رات آسمانوں کی سیر کرائی. قرآن حکیم نے یہاں اس چیز کا تذکرہ کیا ہے کہ مسجد حرام اور مسجد اقصی، مسجد اقصی جو بیت المقدس میں ہے اور مسجد حرام جو مکہ المکرمہ کے چاروں طرف، دونوں مسجدوں کے باہمی ملاپ، بلکہ دونوں کے پروگراموں کی یکسانیت کا اعلان کیا گیا. یہی نہیں ہوا بلکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اس سفر میں جبکہ آپ بیت المقدس پہنچے تو مسجد اقصی میں تمام انبیاء علیہ السلام کا اجتماع ہے اور امام الانبیاء محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام انبیاء علیہ السلام کی امامت کروائی، نماز پڑھائی. یہ اس بات کا اعلان تھا کہ اب جتنی بھی تحریکیں دنیا بھر میں ہیں کسی بھی نبی کے تناظر میں، ان تمام کو اب دین اسلام کی آخری اور حتمی تعلیمات کے تابع ہو کر کام کرنا ہے. اب ان تمام تحریکوں کا جو قومی قومی سطح پر تھیں اس کا بین الاقوامی مرکز مکہ المکرمہ منتقل ہو چکا ہے اور اس تحریک کے اب امام الانبیاء محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم.
حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ مجھ سے پہلے تمام انبیاء اپنی اپنی اقوام کی طرف مبعوث ہوئے اور میں کل انسانوں کی طرف مبعوث ہوا. دنیا میں تمام کام ایک ترتیب کے ساتھ ہوتے ہیں، پہلے مرحلے مکمل ہوتے ہیں تو اگلے مرحلوں کی تکمیل ہوتی ہے. قوموں میں انقلابات آئے اور قوموں کی شناخت وجود میں آئی. ہر ہر نبی کے کام سے اقوام عالم میں درست نظریات و افکار پھیلے. اب ان تمام اقوام عالم کے انبیاء کا اجتماع کر کے اس بات کا اعلان کر دیا گیا کہ اب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا دین ان تمام انبیاء کی تعلیمات کا خلاصہ اور جوہر. اس سورت مبارکہ میں نہ صرف بنی اسرائیل اور بنی اسماعیل کے اتحاد کا اعلان کیا گیا بلکہ ایک بار پھر ان دونوں تحریکوں کے جد امجد حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بیان کردہ اصول حنیفیت کو دوبارہ یہاں دہرایا گیا اس سورت مبارکہ. بلکہ نہ صرف وہ 10 اصول جو پہلے گزر چکے ہیں بلکہ ان کے ذیل میں مزید کچھ جو انبیاء علیہم السلام کی تعلیمات سے اصول سامنے آئے اور جو انہی 10 اصولوں کی تشریح ہے، ان کے ساتھ قرآن حکیم نے ان کا تذکرہ اس سورت مبارکہ میں کیا ہے. تو سورت کا آغاز ہوتا ہے سبحان الذی اسرا بعبدہ، پاک ہے وہ ذات جس نے اپنے بندے کو سیر کرائی رات کے وقت، لیلن. احادیث میں تفصیل سے آتا ہے کہ جبریل علیہ السلام نے آ کر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اٹھایا اور آپ کو لے کر بیت المقدس کی طرف روانہ ہو گئے. ایک ہی رات، لیلن کہا ہے، رات اور رات کا بھی کچھ حصہ. من المسجد الحرام الى المسجد الاقصی، مسجد حرام سے آپ کا سفر شروع ہوا. حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ام ہانی کے گھر میں قیام فرما تھے اور ام ہانی کا مکان اس وقت مسجد حرام کی نئی تعمیر میں باب عبدالعزیز کے ساتھ ہی جو مسجد کا حصہ بن چکا ہے، گویا کہ اس وقت کی موجودہ مسجد حرام کے اندر وہ گھر تھا. حضور فرماتے ہیں کہ میں لیٹا ہوا تھا کہ ایک دم چھت پھٹی اور روشنی آئی، جبریل علیہ السلام آئے اور مجھے لے کے روانہ ہو گئے. تو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کا سفر مسجد حرام سے شروع ہوتا ہے الی المسجد الاقصی، مسجد اقصی تک سفر کرایا ہے. مسجد اقصی کا کیا تعارف ہے؟ چونکہ مکے والوں کو اس کی حقیقت بیان کرنی ہے، اس لیے کہا الذی بارکنا حولہ. مسجد اقصی وہ ہے کہ جس کے ارد گرد کا تمام جتنا بھی مقام اور جگہ ہے اس کو ہم نے برکت والا بنایا ہے. بارکنا حولہ، خود مسجد اقصی بھی اور اس کے گرد و پیش کی تمام جگہ بھی ہم نے انتہائی برکت والی بنائی ہے. یہ سیر ہم نے کس لیے کرائی؟ قرآن کہتا ہے لنوریہ من آیاتنا، تاکہ ہم اپنی آیات، اپنی نشانیاں دکھائیں. جو عجائبات زمانہ ہیں ان کا مشاہدہ کروایا جائے. مسجد اقصی اور مسجد حرام دونوں ہی انسانی تاریخ کے وہ اہم ترین مراکز ہیں جس میں دنیا کے تمام پاک باز ترین انسان ضرور پہنچے ہیں. مسجد حرام میں تو دنیا بھر کے تمام انسانوں کا مرکز رہا ہے، حتیٰ کہ قدیم ہندو روایات، آج کی ویدیں اس حقیقت کی نشاندہی کرتی ہیں کہ یہاں کی قدیم ہندو روایات کے مطابق یہاں کے لوگ بھی حج کرنے کے لیے مسجد حرام مکہ المکرمہ جاتے رہے. تو قدیم زمانے سے انبیاء کا وہ مرکز رہا ہے، ہر نبی نے اپنے دور میں اس کا سفر کیا ہے. اور مسجد اقصی کا بھی یہی حال ہے کہ بنی اسرائیل، جن کا ایک تقریباً 2-2.5-3 ہزار سال کا دور ہے،
اور قرآن نے کہا ہے کہ بنی اسرائیل کے انبیاء کا تسلسل ایسے تھا کہ کلما حلق نبی خلفہ نبی آخر، ایک نبی دنیا سے جاتے تو دوسرا نبی اس کی جگہ قائم مقام بن کر آ جاتا، اور پھر بیک وقت ایک ایک وقت میں کئی کئی انبیاء، جیسے ابراہیم بھی ہیں اور ابراہیم کے ساتھ ہی لوط علیہ السلام بھی ہیں، موسیٰ بھی ہیں اور موسیٰ کے ساتھ ہارون بھی ہیں، ان کا زمانہ ایک ہی ہے، تو ایک ایک وقت میں کئی کئی انبیاء گزرے ہیں، اور ان تمام کا مرکز و محور مسجد اقصی رہی ہے۔ اس لیے اس بات پر تمام علماء کا اجماع اور اتفاق ہے کہ مسجد حرام کے گرد و پیش کی تمام زمین، وہ بھی اولو العزم انسانوں کی ہمتوں اور جرتوں اور ان کی ارواح مبارکہ کا مسکن رہا ہے، اور مسجد اقصی کے گرد و پیش کی تمام زمین میں بھی ہزاروں لاکھوں انبیاء علیہم السلام کے اجساد مدفون ہیں، ان کے وجود کے نتیجے میں قرآن کہتا بارکنا حولہ۔ اور اگر شاہ ولی اللہ کی فلسفی کے نقطہ نظر سے اس کی تشریح کی جائے تو بات خاصی تفصیلی اور طویل ہو جائے گی۔ تجلیات کا خلاصہ یہ ہے کہ تجلیات کا یہ محبت ہیں دونوں، مرکز کشش ہیں، اور یہاں انسانی قلوب میں جتنے پاک باز لوگ، ان کے قلوب کی ان تمام جگہوں پر کشش رہی ہے۔ اس لیے دنیا بھر میں جہاں بھی جو نیک آدمی یا صالح انسان تھا وہ کھچ کر ان مراکز تک پہنچتا رہا، تو اس نتیجے میں یہ پوری جگہ چاروں طرف کی بارکنا حولہ۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب اس سفر سے واپس آئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صبح فجر کی نماز کے بعد ذکر کیا کہ ایسے ایسے میں نے آج رات مسجد اقصی فلسطین کا سفر کیا، بیت المقدس دیکھا، مسجد دیکھی، فلاں فلاں، اور معراج کا پورا تذکرہ کیا آسمانوں پر جانے کا۔ تو حسب معمول مکے کے لوگوں نے مذاق اڑایا کہ دیکھو یہ عجیب آدمی ہے، ایک رات کے ایک لمحے میں یہاں سے اس نے سفر کیا اور مسجد اقصی بھی اور ساری جگہ گھومے آئے۔ حضور کی بات ابھی چل رہی تھی کہ ابو جہل غصے میں وہاں سے اٹھا، باہر نکلا تو سامنے ابو بکر صدیق آ رہے تھے، ان سے کہنے لگا کہ اب بھی تم اس آدمی کے پیچھے لگو گے جو یہ بات کہتا ہے کہ ایک رات میں میں نے ساری دنیا کی سیر کر لی؟ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ اگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ بات کہتے ہیں تو سچ کہتے ہیں۔ ابھی ابو بکر کو براہ راست حضور نے نہیں بتلایا، ابھی صرف ابو جہل بیان کر رہا ہے، تو ابو بکر نے کہا کہ اگر محمد کہتے ہیں تو ٹھیک کرنا، اسی لیے ابو بکر کا لقب صدیق، تصدیق کرنے والے۔ انہوں نے پھر سوالات شروع کر دیے کہ اگر تم نے وہ مسجد دیکھی ہے تو اس کی کھڑکیاں کیسی ہیں، کتنی کھڑکیاں ہیں، کتنے دروازے ہیں، کتنے روشن دان ہیں۔ آدمی کسی مسجد یا کسی عمارت میں داخل ہو تو وہاں کے روشن دان اور کھڑکیاں گنا کرتا ہے کہ کتنی کھڑکیاں اور کتنے دروازے ہیں، بے وقوفوں والا سوال ہے۔ لیکن حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے مسجد اقصی کا مثالی نقشہ سامنے آ گیا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے دیکھ کر بتلا دیا کہ اتنے دروازے ہیں، اتنی فلاں فلاں سے۔ تو یہ دراصل اعلان تھا اس بات کا کہ اسرائیلی تحریک کے تمام انبیاء اور اسماعیلی تحریک کا مرکز، ان دونوں کو بین الاقوامی سطح پر اب ایک ہو جانا ہے۔ انہو ہو السمیع البصیر، قرآن حکیم نے یہاں اس حقیقت کی نشاندہی بھی کی کہ ایک زمانہ تھا کہ اسرائیلی تحریک کے انبیاء نے دنیا میں نتائج پیدا کیے، لیکن ہر تحریک سدا بہار یا ہمیشہ ہمیشہ کے لیے نہیں ہوتی۔ اسرائیلی تحریک کے انبیاء میں بھی موسیٰ علیہ السلام بڑے اولو العزم پیغمبر ہیں، وَآتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ وَجَعَلْنَاهُ هُدًى لِّبَنِي إِسْرَائِيلَ، ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو کتاب دی۔ اسرائیلی تحریک کے انبیاء میں باقاعدہ کتاب تورات، وہ موسیٰ علیہ السلام پر سب سے پہلے نازل ہوئی، پھر زبور اور آخر میں انجیل۔
اور اسرائیلی تحریک کے تمام انبیاء میں بائبل، بائبل کا جب لفظ بولا جاتا ہے تو اس میں تورات بھی شامل ہے، زبور بھی شامل ہے اور انجیل بھی شامل ہے، تینوں کتابیں. اس کو عہد عتیق کہا جاتا ہے جو تورات، اور انجیل کو عہد جدید کہا جاتا ہے. تو ہم نے یہ کتاب موسیٰ علیہ السلام کو دی تھی، وَجَعَلْنَاهُ هُدًى لِبَنِي إِسْرَائِيلَ، اور ہم نے اسے بنی اسرائیل کے لیے ہدایت کا مرکز اور منبع بنایا تھا، اور اس بات کا اعلان بھی کیا تھا کہ اللہ تتخذوا من دونی وکیلا، کہ میرے علاوہ کسی اور کو اپنا نگہبان یا نگران مت بنانا. قرآن حکیم نے کہا کہ بنی اسرائیل کی ہدایت کے لیے یہ کتاب تھی، اگر یہ اس کے مطابق عمل کرتے تو دنیا میں کامیاب. لیکن ہوا کیا؟ قرآن کہتا ہے کہ ان بنی اسرائیل نے دو دفعہ فساد مچایا زمین میں. قزینا الی بنی اسرائیل فی الکتاب لتفسدن فی الارض مرتین ولتعلن علوا کبیرا، کہ تم زمین میں دو دفعہ فساد مچاؤ. قرآن نے دو جملے ایسے استعمال کیے ہیں جن کا تعلق سیاسی اور معاشی فساد سے، اور بےآئینی ہی یہ دونوں باتیں فرعون کے بارے میں بھی قرآن نے کہیں. سورۃ القصص میں قرآن نے کہا کہ فرعون فسادی تھا، اور ولا تعلن علوًا کبیرا، علوًا آمریت، ایسی حکومت ظلم و جبر اور سوسائٹی کو یرغمال بنانے سے عبارت. قرآن نے بہت جگہ پر یہ علوًا کبیرا کا لفظ استعمال کیا ہے ہر اس تحریک کے لیے، ہر اس حکومت کے نظم و نسق کے لیے جو سیاسی طور پر باقی انسانوں کو غلام بنا کر ان کی آزادی سلب کر لے. اعلیٰ یعلو کا معنی ایک طاقت و قوت یا ایک طبقے کا اتنی بالادستی حاصل کر لینا کہ باقی انسانی طبقات اس کے غلام بن جائیں، اس کو قرآن علو سے تعبیر کرتا. اور یہ قرآن کا سیاسی فساد کا جو عمل ہوتا ہے اس کے لیے یہ قرآن یہ اصطلاح استعمال کرتا ہے. اور جب معاشی فساد کی بات آئے، معاشی نظام کی خرابی کی قرآن بات کرے، تو اس وقت فساد فی الارض کی اصطلاح استعمال کرتا ہے. پیچھے آپ نے سورۃ البقرہ میں پڑھا مکے کے اس ظالم کے بارے میں جس نے نسلوں کو تباہ کیا، فصلوں کو آگ لگائی، تو قرآن نے کہا کہ انہ لا یحب الفساد، اللہ تعالیٰ فسادیوں کو پسند. معاشی استحصال یا ظلم کے لیے قرآن فساد کا لفظ استعمال کرتا ہے. تو قرآن نے کہا کہ تم تورات کی تعلیمات سے ہٹ کر جو عدل امن کی تھیں، معاشی خوشحالی کی تھیں، اس کی جگہ پہ دو دفعہ معاشی فساد اور سیاسی آمریت کا نظام قائم کرو گے. تعلم نعلو بن کبیرہ. فَإِذَا جَاءَ وَعْدُ أُولَاهُمَا بَعَثْنَا عَلَيْكُمْ عِبَادًا لَّنَا أُولِي بَأْسٍ شَدِيدٍ فَجَاسُوا خِلَالَ الدِّيَارِ. پہلی مرتبہ جب تم نے یہ حرکت کی تو ہم نے تم پر اپنے بندے مسلط کر دیے. آپ تاریخی طور پر یہ بات جانتے ہیں کہ موسیٰ علیہ السلام سے پہلے بنی اسرائیل یوسف علیہ السلام کے ذریعے سے مصر پہنچے تھے. ان کی پہلی حکومت یوسف علیہ السلام کے ذریعے سے مصر میں قائم ہوئی. یوسف علیہ السلام کے بعد اس قوم پر زوال آیا، اور وہ بادشاہت والا خاندان جن میں اخناتون مسلمان ہو گیا تھا، وہ دراصل عربوں کے قبیلے ہیکسوس سے تعلق رکھتا تھا. وہ اگلے 200 سال میں اس خاندان کی حکومت بھی ختم ہو گئی، اور اس کی جگہ پر مصر کے اصل پرانے باشندے جو یوسف علیہ السلام سے بھی 100-150 سال پہلے وہاں مغلوب ہو چکے تھے، دوبارہ حکومت میں آئے اور فرعین مصر کا نیا سلسلہ شروع ہو گیا. فرعین مصر میں سب سے پہلا فرعون حمص تھا، اس نے مصر پر سب سے پہلے اپنی حکومت قائم کی، اور اس کا پوتا یہ فرعون جس کا مقابلہ موسیٰ علیہ السلام نے کیا، آمنحتم ثالث،
اس کو دریائے نیل میں غرق کیا اللہ نے، اور موسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل کو لے کر مصر سے واپس کنعان اور بیت المقدس پہنچے۔ یہاں انہوں نے قوم عمالقہ سے جنگ نہیں لڑی، 40 سال وادیتی میں پھرتے رہے، اور پھر یوشع بن نون کی قیادت میں انہیں بیت المقدس میں داخلے اور دوبارہ اس پورے علاقے کی حکومت نصیب ہوئی۔ 200 سال تقریباً ان کی حکومت کا عرصہ رہا۔ جب بھی کسی قوم کے پاس طاقت، سیاسی طاقت اور معاشی طاقت پیدا ہوتی ہے، تو سیاسی طاقت کا بنیادی مقصد تو امن قائم کرنا ہوتا ہے۔ معاشی حکومت کے قیام کے نتیجے میں معاشی وسائل بھی حکومت کے پاس آ جاتے ہیں، اور معاشی طاقت کا مطلب معاشی خوشحالی پیدا کرنا ہوتا ہے۔ لیکن یہی طاقت جب حکمران طبقے میں بد امنی کو فروغ دینے اور معاشی بھوک پیدا کرنے کا سبب بنے، تو یہی فساد ہے اور یہی تعلن علوان کبیرہ ہے۔ تو یہ بنی اسرائیل اگرچہ انبیاء کی اولاد تھے، لیکن ان پر زوال آیا، اور زوال کے نتیجے میں وہ اقتدار، وہ سیاسی اور معاشی طاقت و قوت جو لوگوں میں امن اور خوشحالی پیدا کرنے کے لیے تھی، انہوں نے اسے استحصالی مقاصد کے لیے استعمال کرنا شروع کیا۔ تو اللہ پاک نے دفعہ ان کو سزا دی۔ فَإِذَا جَا وَعْدُ أُولَاهُمَا بَعَثْنَا عَلَيْكُمْ عِبَادًا لَنَا أُولِي بَأْسٍ، ہم نے تم پر اپنے بندے مسلط کر دیے۔ بندے کون تھے؟ بابل کا حکمران بخت و نصر، کنعان یا بیت المقدس کا علاقہ، یہ دو بڑی حکومتوں کے درمیان رہا ہے قدیم زمانے سے۔ خود ابراہیم بھی بابل سے نکل کر کنعان جا کر انہوں نے اپنا مرکز بنایا تھا۔ تو بابل کی حکمرانی پہلے قدیم زمانے سے چلی آ رہی ہے۔ بابل کی تہذیب مصر سے بھی پہلے کی ایک تہذیب ہے، حمربی کی تہذیب۔ تو بابل کا حکمران بخت نصر، اس نے اس بیت المقدس پر حملہ کیا، بلکہ پورے بنی اسرائیل کو غلام بنایا، بیت المقدس کی اینٹ سے اینٹ بجا دی، تورات کے جو صندوق تھے وہ اٹھا کر لے گیا، اور ان تمام کو غلام بنا کر ذلیل اور رسوا کر کے اپنے یہاں لے گیا۔ قرآن نے کہا اولی بأس شدید، سخت اور طاقتور لوگ ہم نے تم پر مسلط کر دیے، فجاسو خلال الدیار، اور وہ تمہارے گھروں کے اندر تک داخل ہو گئے، وکان وعدا مفعولا۔ حضرت شاہ عبد القادر رائے پوری نے فرمایا کہ یہاں اللہ نے بخت و نصر کو عباد اللہ نہ اپنے بندے کہا ہے، حالانکہ وہ غیر مسلم ہے، اور بنی اسرائیل اس دور کے مسلمان ہیں۔ تو مسلمانوں کو سزا دلوائی جا رہی ہے غیر مسلموں کے ذریعے، کیوں؟ تکبر اور غرور، آمریت اور معاشی فساد کی وجہ سے۔ کہ جس قوم میں یہ بد اخلاقی پیدا ہوتی ہے، سسٹم کی یہ خرابی پیدا ہوتی ہے، تو ان کو سزا دلوائی جاتی ہے۔ عباد اللہ اولی بأس شدید فجاسوا خلال الدیار، 200 سال پھر یہ غلام رہے، ذلت اور رسوائی کی حالت میں رہے۔ دوبارہ پھر اللہ نے ان غلامی سے نکالا، توبہ تائب ہوئے، اپنے نظریہ اور سوچ درست کیا، عدل و انصاف، امن و امان قائم کرنے کا پختہ عزم کیا، جماعت بنائی۔ تو ثم رددنا لکم الکرۃ علیہم وامددناکم باموال وبنین وجعلناکم اکثر نفیرا، ہم نے پھر ان کو مال و دولت دیا، خوشحالی دی، ترقی دی، حکومت دی۔ دیکھو ایک قانون قرآن نے بیان کر دیا، ان احسنتم احسنتم لانفسکم، تم اگر اچھا کام کرو گے تو اپنی جان کے لیے کرو گے، اور وان اساتم فلاح، اگر برا کرو گے تو اس کی سزا بھی ملے گی۔ چاہے تم انبیاء کی اولاد ہو، نسب کا مسئلہ نہیں ہے، مسئلہ ہے اخلاق کا، رویوں کا، کردار کا۔ کردار اگر غلط ہے تو چاہے وہ نبی کی اولاد کیوں نہ ہو، اس کو بھی سزا دلائی جاتی۔ قرآن نے کہا فَإِذَا جَا وَعْدُ الْآخِرَةِ، دوسری دفعہ پھر ان کو 200 سال کے بعد پھر وہی مسئلہ پیدا ہوا کہ حکمرانی راس نہیں آئی، اور اس حکمرانی کے نظریے سے پھر انہوں نے کیا ہے، سیاسی اور معاشی فساد پیدا کیا۔ تو قرآن کہتا ہے کہ دوبارہ پھر پہلی مرتبہ جیسے لوگ داخل ہوئے تھے، وَلْيَدْخُلُ الْمَسْجِدَ كَمَا دَخَلُوهُ أَوَّلَ مَرَّةٍ، اسی بیت المقدس کے اندر پھر وہی طاقتور حکمران دوبارہ داخل ہوئے،
جیسے پہلے مرتبہ داخل ہوئے تھے، اور وَلْيُتَبِّرُوا مَا عَلَوْا تَتْبِيرًا، اور جتنے متکبرین تھے انہیں توڑ کر ریزہ ریزہ کر دیا۔ یاد رکھو اصول قرآن نے کہہ دیا یہاں کہ ان عُدْتُمْ عُدْنَا، تم دوبارہ یہ حرکت کرو گے تو ہم دوبارہ پھر سزا دیں گے، یہ طے شدہ قانون۔ معاشرے میں فساد، تکبر، ظلم یہ کسی صورت میں بھی قابل برداشت نہیں ہے۔ قرآن حکیم نے بنی اسرائیل کی خرابیاں بیان کی کہ آج بین الاقوامی قیادت بنی اسرائیل کو اس لیے نہیں مل سکتی کہ ان میں یہ بد اخلاقی موجود ہے کہ وہ فساد فی الارض کی سوچ رکھتے ہیں، ظلم و تکبر، آمریت کا سیاسی نظام بد امنی اور بھوک پیدا کرنے کا ذریعہ بنتے ہیں۔ ایسی قوم کو بین الاقوامی لیڈرشپ نہیں دی جا سکتی۔ اس لیے اس دور میں اگر کوئی قوم یا کوئی نظریہ اور سوچ رہنمائی کا ذریعہ بن سکتا ہے تو قرآن نے کہا ان ھذا القرآن، یہ قرآن، یہدی للتی ہی اقوم، یہ ہدایت دینے والا ہے، ویبشر المؤمنین، اور وہ مسلمان مومن جو اس پر صحیح عمل کریں، الذین یعملون الصالحات ان لہم اجرن کبیرا، ان کے لیے بڑا اجر۔ قرآن حکیم نے کہا کہ اب اس وقت بین الاقوامی قیادت صرف مسلمان جماعت جو قرآن کے نظریے پر صحیح انسانیت دوست عمل کرنے والی ہوگی اس کو بین الاقوامی قیادت کے لیے مقرر کیا گیا ہے۔ قرآن حکیم نے اسی ضمن میں اس حقیقت کی وضاحت بھی کی کہ یہ انسان انسانی نفسیات کا تحلیل و تجزیہ کیا ہے، یدعو الانسان بالشر دعاءہ بالخیر وکان الانسان عجولا، یہ انسان بڑا جلد باز ہے، اس کا معاملہ یہ ہے کہ جیسے یہ خیر یا بھلائی یا اچھائی کی طرف جاتا ہے ایسے شر کی طرف بھی بھاگتا ہے، جلد بازی اس کی طبیعت میں داخل ہے۔ لیکن یاد رکھو کل انسان الزمناہ طائرہ فی عنقہ، ہر انسان کے گلے میں، گردن میں ہم نے ایک بلیک باکس رکھا ہوا ہے، طائرہ فی عنقہ، نامہ اعمال یا اعمال کو ریکارڈ کرنے والا ریکارڈر کہہ لے آپ، طائرہ، ہر انسان کی روح کے اندر، حلق کے اندر، گردن کے پاس ہم نے ایک آلہ لگایا ہوا ہے جو اس کے تمام اعمال، اس کی کیوی گفتگو، اس کی تمام باتیں مکمل طور پر ریکارڈ کر رہا ہے، گویا کہ اس کی مکمل ویڈیو بھی بن رہی ہے، آڈیو بھی بن رہی ہے، اس کے تمام اعمال کی حرکات و سکنات، اس کے خیالات و وسوسے، ہر چیز اس کی گردن میں لٹکے ہوئے اس مرکز میں موجود ہے۔ اور امام شاہ ولی اللہ دہلوی فرماتے ہیں کہ یہ ایک ایسی جگہ ہے کہ یہ فنا نہیں ہوگی، یعنی انسان مر بھی گیا، قتل ہو گیا، مر کپ گیا، جلا کر راکھ بھی کر دو تو تب بھی یہ اس کا اندر سے، یہ جو موجود ہے اس کی روح کے اندر، اس کے نسمے اور اس کی روح کے اندر یہ جو مرکز موجود ہے یہ فنا نہیں ہوگی۔ پورا جہاز جل جاتا ہے لیکن بلیک باکس محفوظ رہتا ہے، اس کو کوئی چیز نقصان نہیں پہنچاتی۔ اس انسان کے اندر بھی ہم نے وہ رکھا ہوا ہے، اور وَنُخْرِجُ لَهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ كِتَابًا يَلْقَاهُ مَنْشُورًا، اور قیامت کے دن ہم اس کو ایک تحریر شدہ کتاب بنا کر نامہ اعمال کی صورت میں پکڑا دیں، کہ لو یہ تمہارا نامہ اعمال، یہ اپنی ساری تصویریں بھی دیکھ لو، اپنی گفتگو بھی خود ہی سن لو، اور اپنے تمام نامہ اعمال خود ہی دیکھ لو، کتابیں یلقاہو منشورا، پھیلا دیں گے اور کہیں گے اقرا کتابک، اپنی اس کتاب کو خود ہی پڑھ لو، اپنی کتاب زندگی، پیدائش سے لے کر موت تک کا تمام نامہ اعمال، یہ ہمارا بنایا ہوا نہیں ہے، تمہارے ہاتھ ہیں، تمہارے کان ہیں، تمہارے اجزاء ہیں اور یہی کام کر رہے ہیں اعضاء، ان تمام کا مکمل عمل ہے، یہ تمہارے سامنے ہے۔ کفا بنفسک الیوم علیک حسیبا، تیرے نفس کا حساب لینے کے لیے یہ نامہ اعمال ہی کافی ہے، کسی اور گواہ کی ضرورت ہی نہیں، خود تمہیں پتہ چل جائے گا کہ کس وقت تمہارے دماغ میں کیا خیال آیا تھا، کیا وسوسہ آیا تھا، کیا عمل کیا تھا، کیا ارادہ تھا، ہر چیز اس کی مکمل ریکارڈنگ تمہارے پاس موجود ہوگی۔ یاد رکھو من اہتدا
فان نما یہتدی لنفسہ، جس نے ہدایت حاصل کی سیدھے راستے پر رہا تو دراصل اپنے نفس کو فائدہ پہنچانے کے لیے اس نے یہ خود اپنے فائدے کے لیے ہدایت حاصل کی، اور ومن ضل، جو گمراہ ہوا، فانما یضل علیہا، اس کی گمراہی کی سزا بھی اسے ہی ملے گی۔ یہ قانون ہے کہ ولا تزر وازرۃ وزر اخرى، کسی دوسرے کی بد اعمالی کا بوجھ کسی دوسرے پر نہیں پڑے گا، ایک کا بوجھ دوسرے پر نہیں ہوگا۔ اور ایک اور بات بھی سن لو کہ وما کنا معذبین حتی نبعث رسولا، ہم کبھی کسی قوم پر عذاب نہیں نازل کرتے جب تک کہ وہاں کوئی ڈرانے والا کوئی رسول نہ بھیج دیں، جو سیدھے راستے کی ہدایت دیتا ہے، عقل و شعور کا راستہ بتلاتا ہے۔ اور جب ہم رسول بھیجتے ہیں تو عام طور پر اس قوم کی جو لیڈرشپ ہوتی ہے، قرآن نے کہا امرنا مترفیہا، اس کے جو مترف ملا سردار حکمران، وہ تکبر اور غرور، فسق و فجور، انسانیت دشمن، آمریت، بد اعمالیاں کرتے ہیں، تو فخ حق علیہ القول فدمرناها تدمیرا، اب بات پکی ہو گئی تو ہم پوری بستی کو تباہ و برباد کر کے ریزا کر دیتے ہیں۔ وکم اہلکنا من القرون من بعد نوح، کتنی قومیں ہم نے تباہ کی ہیں نوح علیہ السلام کے بعد۔ آپ کے لیے آپ کا رب کافی ہے، وکفا بربک بذنوب عبادی خبیرا بصیرا۔ تو قرآن حکیم نے بنیادی گفتگو کرتے ہوئے، چونکہ بین الاقوامی پروگرام کی وضاحت ہے تو ہر انسان کے اعمال کے جائزہ لینے اور اس کے بنیادی راستے کی نشاندہی کر دی قرآن حکیم نے اس صورت میں۔ اس کے بعد اگلے رکوع میں ابراہیمی تحریک کے وہ بنیادی اساسی اصول دوبارہ دہرائے گئے ہیں، چونکہ یہاں اسرائیلی انبیاء یا اسرائیلی اقوام اور اسماعیلی اقوام، بلکہ دنیا بھر کی اقوام کے درمیان بین الاقوامی نقطۂ نگاہ سے جو نظام قائم کیا جانا ہے اس کے اصول دہرائے گئے ہیں۔ جو تین اصول پچھلی صورت میں بیان کیے گئے ہیں گویا کہ اس کی تفصیلات، اور یہ اصول پہلے سورۃ الاعراف میں بھی قرآن حکیم نے 9-10 کے قریب اس میں بیان کیے ہیں۔ سب سے پہلی بات قضا ربک، اللہ تعبدو الا ایہ، تیرے رب نے یہ فیصلہ کر دیا، اللہ کا یہ آرڈر ہے۔ ایک جج کا آرڈر، ججمنٹ ہوتی ہے، آرڈر حکم ہوتا ہے، وہ قاضی کی قضا ہے، اور یہ قضا ربو کا، تیرے رب کا قضا ہے، تیرے رب کا فیصلہ ہے اور آرڈر ہے۔ نمبر ایک اللہ تعبدو الا ایہ، اللہ کے علاوہ کسی کی غلامی مت کرو۔ تمام دنیا کے انسانوں کو پیغام ہے بین الاقوامی سطح پر کہ وہ اللہ کے علاوہ کسی کی غلامی نہ کرے۔ نمبر دو وبالوالدین احسانا، والدین کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آئے۔ یہ دونوں اصول پیچھے بھی بیان ہو چکے، پیچھے اختصار کے ساتھ تھا، اور یہاں والدین کے حقوق کے سلسلے میں تین آیات مزید اللہ نے بیان کی کہ ویسے تو عام حالات میں بھی والدین کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آنا ہے، خاص طور پر جب والدین بوڑھے ہو جائیں۔ اما یبلغن عندک الکبر احدہما، ان میں سے کوئی ایک یا دونوں بوڑھے ہو جائیں تو حساسیت بڑھ جاتی ہے، مزاج میں چڑچڑا پن آ جاتا ہے، برداشت کم ہو جاتی ہے۔ تو دیکھو جوانی میں جیسے مارنا پیٹنا اور برا بھلا کہنا جرم ہے، بڑھاپے میں اف کہنا بھی کیا ہے، جرم۔ یعنی اگر طاقتور آدمی کو اگر مارا جائے تو اس کی چوٹ جو لگتی ہے وہ، اور بڑھاپے یا حساسیت کی حالت میں جب کوئی لفظ زبان سے اف بھی کہا جائے تو اس کی چوٹ اس سے بھی زیادہ بڑی لگتی ہے۔ اس لیے فلا تقل لہما افن، ان کو اف بھی نہ کہو۔ یہ مطلب نہیں کہ اف نہ کہو باقی سب کچھ کہہ لو، مطلب یہ کہ اف بھی نہ کہو، یعنی باقی ساری چیزیں تو اسی سے اندازہ لگا لے کہ وہ کہنا جائز اور درست نہیں ہے۔ فلا تقل لہما افن ولا تنہرہما، اور ان کو جھڑکو بھی مت، اور وقل لہما قولا کریما، اور ان دونوں سے بڑے ادب اور اعزاز کے ساتھ بات کرو۔ نہ صرف زبان سے تمہارا ادب و احترام ہو بلکہ وخفض لہما جناح الذل من الرحمہ،
اپنے کندھے کو ان کے سامنے جھکا دو ذلت کے ساتھ، عجز و انکساری کے ساتھ، اور یہ جھکانا کسی تکبر اور غرور کی بنیاد پر نہ ہو بلکہ من الرحمت، رحمت اور شفقت سے، پیار سے. اور وقل، اور یہ بھی کہو اللہ سے دل میں یہ دعا بھی مانگو کہ رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، اے میرے پروردگار ان پر اسی طرح رحمت اور شفقت کر جس طرح بچپن میں انہوں نے مجھ پر رحمت و شفقت کی تھی، مجھے پالا اور پوسا تھا. کما ربیانی صغیرا، اللہ نے اسی پر بس نہیں کیا کہ ظاہری بات کو کسی نظم و ضبط میں لایا ہو والدین کے بارے میں، اللہ نے یہاں اگلی بات ایک اور کہی، ربکم اعلم بما فی نفوسکم، تمہارا رب جانتا ہے کہ تمہارے دلوں میں کیا ہے. زبان کی بات نرمی کی ہو لیکن دل میں بغض بھرا ہوا ہے تو تمہارے دلوں کی حالت کو بھی جانتا ہے. اگر تم نیک ہو کر کام کرو گے تو فَإِنَّهُ كَانَ لِلْأَوَّابِينَ غَفُورًا، اللہ کے سامنے توبہ کرنے والوں کو اللہ معاف کر دیتا ہے. تو دوسرا اصول، والدین کے حقوق اور اس کی تفصیلات بھی قرآن نے واضح کر دی. تیسرا حکم، وَآتِ ذَا الْقُرْبَى حَقَّهُ، رشتہ دار اور غریب لوگ جو ہیں سوسائٹی کے پسماندہ، ان کے حق ادا کرو، خاص طور پر وَالْمِسْكِين، جو مسکین، وَابْنَ السَّبِيلِ، اور مسافر، ان کے حقوق ادا کرو، معاشی ضروریات کی ان کی کفالت کرو، ان کے مسائل اور مشکلات ہیں تو ان کو حل کرنے میں ان کی مدد کرو. تیسرا حکم. اور چوتھا حکم یہ ہے کہ وَلَا تُبَذِّرْ تَبْذِيرًا، فضول خرچی مت کرو، بغیر کسی ضرورت کے مال خرچ کرنا یہ فضول خرچی. اِنَّ الْمُبَذِّرِينَ كَانُوا إِخْوَانَ الشَّيَاطِينِ، یاد رکھو فضول خرچی کرنے والے لوگ شیطانوں کے بھائی ہیں. کانو اخوان الشیاطین، شیطانی پارٹی کا حصہ. ضرورت اگر فرض کیا 10 روپے سے پوری ہو رہی ہے، اس ضرورت کے بجائے آپ نے 15 یا 20 روپے خرچ کر دیے تو فضول خرچی ہے. ضرورت 10 سے خرچ پوری ہوتی ہے اور آپ 5 روپے خرچ کر رہے ہیں، یہ بخل. قرآن نے آگے جا کر بخل سے بھی منع کیا کہ بخل بھی درست نہیں ہے. وَلَا تَجْعَلْ يَدَكَ مَغْلُولَةً إِلَىٰ عُنُقِكَ، دیکھو بخل بھی مت کرو، اپنے ہاتھ کو اپنی گردن کے ساتھ مت باندھ لو. جہاں خرچ کرنے کی واقعتاً ضرورت پیش آئے تو وہاں خوش دلی کے ساتھ خرچ بھی کرو، بخل سے بھی منع کر دیا گیا. اور وَلَا تَبْسُطْهَا كُلَّ الْبَسْطِ، قرآن نے کہا نہ ہاتھ اتنا کھلا چھوڑ دو کہ بس جیب میں ہاتھ پڑا اور فوراً خرچ کرنا شروع کر دیا، اور نہ ہی اس کو بالکل بند کر کے رکھ لو کہ وہ کیا ہو، بخل ہو. فَتَقْعُدَ مَلُومًا مَحْسُورًا، قرآن نے کہا کہ جب فضول خرچی کرو گے، ضرورت سے زائد خرچ کرو گے تو ایک وقت آئے گا کہ دلوں کے اندر تم پریشان ہوگے، پشیمان ہوگے، اور جب پیسے نہیں ہوں گے تو زیادہ مصیبت پیدا ہوگی تمہارے لیے، دل کو ملامت کرو گے. ایک اور قانون بیان کیا جو پیچھے بھی گزر چکا کہ وَلَا تَقْتُلُوا أَوْلَادَكُمْ خَشْيَةَ إِمْلَاقٍ، بھوک کے ڈر سے اولاد کو مت قتل کرو. اِنَّ قَتْلَهُمْ كَانَ خِطْئًا كَبِيرًا، ان کا قتل کرنا بہت بڑا جرم. ایک اور حکم بیان کیا، وَلَا تَقْرَبُوا الزِّنَا إِنَّهُ كَانَ فَاحِشًا، زنا کے قریب بھی مت جاؤ کہ یہ سوسائٹی کو سب سے زیادہ توڑنے والا کام ہے. وَلَا تَقْتُلُوا النَّفْسَ الَّتِي حَرَّمَ اللَّهُ إِلَّا بِالْحَقِّ، کسی انسانی جان کو قتل مت کرو جس کو اللہ نے حرام قرار دیا ہے قتل کرنا. اور یاد رکھو وَمَنْ قُتِلَ مَظْلُومًا، جو انسان مظلوم حالت میں قتل ہو گیا تو اس کے سربراہ، اس کے ولی کو یہ اختیار حاصل ہے کہ بدلے میں تمہیں قصاص یا دیت، دونوں میں سے کسی ایک مسئلے کے حل کرنے کے لیے تم پر اپنا تسلط حاصل کرے. اس لیے قتل کے بارے میں زیادتی مت کرو. ایک اور حکم بیان کیا، وَلَا تَقْرَبُوا مَالَ الْيَتِيمِ، یتیم کے مال کے قریب بھی مت پھٹکو. ایک اور حکم بیان کیا، وَأَوْفُوا بِالْعَهْدِ، معاہدات پورے کرو. اس لیے کہ اِنَّ الْعَهْدَ كَانَ مَسْئُولًا،
ہر ایک معاہدہ چاہے مسلمان نے کافر سے کیا ہو، کافر نے کافر سے کیا ہو، مسلمان نے مسلمان سے کیا ہو، ہر ایک معاہدہ کانا مسئولا اس کے بارے میں پوچھا جائے گا کہ تم نے یہ معاہدہ کیا، ایگریمنٹ کیا اور پھر اس کی خلاف ورزی کی، یہ کیوں کی؟ ایک اور حکم، وہ اوف القیل، پورا تولو، اذا کل تم، جب تولنا ہو، ذالک خیر و احسن تاویلا، ایک اور بڑی اہم بات قرآن نے کہی یہاں پر، ولا تقف ما لیس لک به علم، جس چیز کا تمہیں علم نہ ہو اس کے قریب بھی مت جا کر کھڑے، یعنی بغیر علم کے انسان جہالت کے قریب، جہالت کو اپنے سینے سے لگا لے، ایسا نہیں، جو چیز تمہیں معلوم ہو اس کی گواہی دو، اسی کی بات کرو، پتہ ہے نہیں، اور آپ ہر جگہ پہ اپنا علم بگاڑنا چاہتے ہیں، آج میڈیکل کے شعبے میں ہر آدمی ڈاکٹر بنا ہوا ہے، علم پڑھا نہیں، کچھ نہیں، ادھر ادھر سے دو چار پڑیاں معلوم ہو گئی، ڈاکٹر ہو گیا، کسی انجینئر کے پاس رہا تو انجینئر بن گیا، تو ماشاءاللہ ہم زوال کے زمانے میں ہر جگہ ہر آدمی ایکسپرٹ اپنے آپ کو کہتا ہے، تو بھائی جس کا علم نہ ہو وہاں نہ بات کرنی چاہیے نہ اس میں ٹانگ اڑانی چاہیے، آپ کا تعلق ہی نہیں اس کے ساتھ، قرآن نے بین الاقوامی سطح پر تمام انسانوں کے لیے لازمی بات قرار دے دی کہ علم ہو، معلومات ہو وہ بات کرو، جہاں علم نہیں ہے وہاں فضول بات کیوں کرتے ہو؟ اس لیے کہ ان السمع والبصر والفؤاد کل اولئک کان عنہ مسؤول، علم کے تین ذرائع ہیں، کانوں سے سنا، آنکھوں سے دیکھا، دل و دماغ سے سمجھا، یہ تینوں ذرائع جو علم کے ہیں ان سے سوال کیا جائے گا، پوچھا جائے گا کہ تم یہ جو بات کہہ رہے ہو تم نے کانوں سے سنی ہے، آنکھوں سے دیکھی ہے، تم نے دل و دماغ سے سمجھی ہے؟ کل اولئک کان عنہ مسئولا، ان تینوں سے باز پرس ہوگی، سوال کیا جائے گا کہ بھائی ذرائع جو ہے استعمال ہوئے اس کام کے لیے یا نہیں؟ ولا تمشی فی الارض مرحا، زمین پر اکڑ اور تکبر کے ساتھ مت چلو، اس لیے کہ انک لن تخرق الارض ولن تبلغ الجبال طولا، قرآن نے بڑی عجیب بات کہی کہ جو تکبر اور غرور سے ایک آدمی چلتا ہے تو نہ تو وہ گردن اتنی لمبی ہو سکتی ہے کہ پہاڑ کے ساتھ جا کر مل جائے، پہاڑ سے بڑا آدمی نہیں ہو سکتا، تو سب سے بڑا متکبر بڑائی ہو تو پھر پہاڑ کو ہونی چاہیے، تو تمہاری گردن کے اکڑانے سے تم پہاڑ کی قد کے برابر بھی نہیں پہنچ سکتے، اور زمین پر جب پاؤں پٹخ کر مارتے ہو تم تکبر سے تو تمہارے پاؤں سے زمین پھٹ نہیں سکتی، انک لن تخرق الارض، تو زمین نہیں پھاڑ سکتا اور نہ تو پہاڑ تک تیرا قد پہنچ سکتا ہے، اس لیے بلا وجہ یہ اکڑنا اور تکبر کرنا اور تکبر کر کے چلنا یہ درست نہیں۔ کل ذالک، یہ ساری باتیں بیان کر کے 13 تقریباً قوانین ہیں، تو ان کے بعد قرآن نے کہا کل ذالک کان سیئہ عند ربک مکروہا، یہ سب کے سب جرم ہیں، غلطیاں ہیں، خرابیاں ہیں اور تیرے رب کے نزدیک انتہائی ناپسندیدہ ہیں۔ ذالک مما اوحا الیک ربک من الحکمت، یہ وہ باتیں ہیں جو تیرے رب نے تیری طرف وحی کی ہیں اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اور حکمت پر مبنی باتیں ہیں، انسانی سوسائٹی کی تشکیل کی ناگزیر ضرورتیں ہیں یہ تمام باتیں، اور یہ بین الاقوامی سطح پر تمام انسانوں کے عالمی سماج کے لیے بنیادی اساسی اصول ہیں۔ قرآن حکیم نے کہا کہ ہم یہ بار بار قوانین اور ضابطے اس لیے بیان کرتے ہیں، وَلَقَدْ صَرَّفْنَا فِي هَذَا الْقُرْآنِ لِيَذَّكَّرُوا، ہم بار بار اور مختلف انداز و اسلوب سے یہ ضابطے اور قوانین اس لیے بیان کرتے ہیں تاکہ لوگ نصیحت حاصل کریں، حالانکہ اور ان کا معاملہ ایسا ہے کہ وَمَا يَزِيدُهُمْ إِلَّا نُفُورًا، ان کے سامنے جب حقائق بیان کیے جائیں تو اتنی ہی نفرت کرتے ہیں یہ ظالم لوگ۔ قرآن نے ان کی سزا کا تذکرہ کیا ہے اور بتلایا ہے کہ کس طریقے سے یہ لوگ سزا کے مستحق بنیں گے، قرآن حکیم نے ان کی سزا، جو ظالم ہیں ان کی سزا اور جو انعام یافتہ ہیں سچے راستے پر چلنے والے ہیں ان کے لیے کامیابی کا تذکرہ کیا ہے، اور اسی ضمن میں قرآن حکیم نے یہاں آدم علیہ السلام کو فرشتوں کے سجدہ کرنے
اور ابلیس کے انکار کا دوبارہ تذکرہ کر کے بتلایا کہ کس طریقے سے ابلیس یا شیطانی طاقتوں کے ساتھ وابستہ رہنے والے لوگ انہوں نے انسانوں کو دھوکہ دیا اور وہ سزا کے مستوجب بنے۔ پھر ایک اور اصول بھی بیان، یوم ندعو کل اناس بامامہم۔ دیکھو جب قیامت کے دن بدلے کا وقت آئے گا تو ہم ہر انسان کو اس کے لیڈر کے ساتھ پکاریں گے، دنیا میں انسانوں کو پارٹی کے طور پر رہنا ہے، وہ کسی نہ کسی کی لیڈرشپ یا امامت یا رہنمائی میں رہیں گے۔ قیامت میں اجتماعی احتساب ہوگا، دیکھو قبر میں تو انفرادی معاملہ، حشر کے اندر جو حساب و کتاب ہونا ہے وہ اجتماعی ہے، اور وہاں ہر انسان کو اس کے لیڈر رہنما کے ساتھ بلائیں گے۔ لیڈر اگر جہنم میں جانے کے قابل ہوگا تو اس کی پارٹی کے تمام لوگ بھی کہاں ہوں گے؟ اس لیے سورۃ یاسین میں آپ پڑھتے ہیں قرآن نے کہا ہے کہ وہاں اللہ پاک اعلان کرے گا، وامتاز الیوم ایوہ المجرمون، اے مجرموں آج الگ الگ ہو جاؤ، چوروں کی ایک فہرست، ڈاکوؤں کا الگ، لٹیروں کا الگ، سیاسی بدماشوں کا الگ، معاشی لٹیروں کا الگ، ہر ایک کی الگ الگ مجرموں کی قسمیں بن جائیں گی، اور ان کا جو لیڈر اور چودھری ہوگا اس کے ذریعے سے سزا و جزا کا عمل شروع ہوگا۔ یاد رکھو من کان فی ہاذی اعما، جو یہاں اندھا ہے فہو فی الآخرت اعما، وہ آخرت میں بھی اندھا ہے۔ واضل سبیلا، اس نے گویا کہ راستہ گم کر دیا۔ قرآن حکیم نے یہ بنیادی اصول اور ضابطہ بیان کرنے کے بعد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا ہے کہ اقم الصلاۃ لدلوک الشمس الى غسق اللیل وقرآن الفجر، نماز کے نظام کے قائم کرنے کے اوقات اور خاص طور پر تہجد کا ذکر کیا، ومن اللیل فتہجد بہ نافلۃ لک، یہ تہجد تمہارے لیے نفل ہے لیکن یہ ارتقاء اور ترقی کا اتنا اونچا ذریعہ ہے کہ عسى ان یبعثک ربک مقاما محمودا، ان قریب تیرا رب آپ کو مقام محمود تک پہنچا دے گا۔ قرآن حکیم نے کہا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنین، ہم نے قرآن کا جو پیغام اتارا ہے یہ شفا اور رحمت ہے مسلمانوں کے لیے، جو اس پر عمل کریں گے وہ کامیاب۔ قرآن حکیم کی یہ حقانیت بیان کر کے قرآن حکیم نے اسی صورت میں ایک عالمگیر سوال کا جواب بھی دیا، وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الرُّوحِ، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے مدینے کے یہودیوں نے یہ سوال کیا کہ روح کی کیا حقیقت ہے۔ تین سوالات حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے مدینے کے لوگوں سے ملنے کے نتیجے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کیے، روح کا سوال الگ بھی کیا گیا جو مدینہ کی ہجرت کے بعد یہود نے حضور سے کیا، انہوں نے پوچھا کہ یہ انسان، انسان کے اندر روح ہے اور دنیا کے ہر انسان کے اندر یہ روح کیا ہے۔ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم بیت الخلاء کے لیے باہر تشریف لے جایا کرتے تھے مدینہ سے، اس زمانے میں بیت الخلاء گھروں میں نہیں ہوتے تھے، لوگ باہر جاتے تھے، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم فراغت کے بعد واپس آ رہے تھے تو پانچ چھ یہودی مذہبی لوگ جو ہیں وہ کھڑے تھے آپس میں خسر پسر کر رہے تھے، تھوڑی دیر کے بعد ان میں سے ایک نے سوال کر لیا، ایک کہتا تھا کہ سوال کرو، دوسرا کہتا تھا سوال نہ کرو، تیسرا کہتا تھا کہ نہیں کرو، اس طرح آپس میں وہ، انہوں نے کہا کہ اگر ہمارے خلاف جواب آ گیا تو پھر ہماری بدنامی ہوگی، دوسرے نے کہا کہ ہو سکتا ہے یہ سچا نبی ہو اور صحیح جواب دے دے، اس طرح آپس میں خسر پسر کر کے آخر ایک سوال کر ہی دیا انہوں نے کہ روح کی حقیقت کیا ہے۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم پر جب بھی اس طرح کا سوال ہوتا اور وحی کا آغاز ہوتا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم خاموش ہو گئے، بلکہ وحی کے نزول کی وجہ سے جو حضور کو تکلیف مشقت برداشت کرنی پڑتی تھی اس لیے بیٹھ گئے کہیں پہ۔ تو عبداللہ بن مسعود نے ان سے کہا یہودیوں سے کہ وحی آ رہی ہے حضور پر، سوال کا فوری جواب تو نہیں ملا نا انہیں، انہوں نے انتظار کیا، حضور جب فارغ ہوئے وحی سے تو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر یہ آیت سنائی، یسألونک عن الروح قل الروح من امر ربی
وما اوتیتم من العلم الا قلیلا، آپ کہہ دیجئے کہ روح جو ہے من امر ربی، یہ میرے رب کا ایک امر ہے، حکم، اس کا تعلق عالم امر سے ہے، عالم خلق سے نہیں۔ قرآن نے دوسری جگہ پر کہا الا لہ الخلق والامر، خلق الگ چیز ہے اور امر الگ چیز ہے، تو روح کل جو ہے اس کا تعلق عالم امر سے ہے اور یہ امر ربی ہے، وہاں سے یہ روح کا ایک حصہ کٹتا ہے اور اس انسانی جسم کے اندر آ کر مکمل طور پر پورے جسم کے اوپر سواری کر لیتا ہے۔ اور ان سے مخاطب ہو کر کہا یہودیوں سے کہ وما اوتیتم من العلم الا قلیلا، تمہیں جو علم دیا گیا ہے روح کے بارے میں وہ بہت تھوڑا ہے۔ دوسری قرات عبداللہ بن مسعود کی ہے وما اوتو من العلم الا قلیلا، تمہیں اس کا علم بہت تھوڑا دیا گیا۔ عام طور پہ تو مفسرین یہاں تشریح کرتے ہیں کہ روح کی حقیقت عام آدمی نہیں معلوم کر سکتا، بہت کم لوگوں کو اس کا علم ہے، لیکن امام شاہ ولی اللہ دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے جت اللہ البالغہ میں مستقل باب باندھا ہے، باب و حقیقت الروح، کہ روح کی کیا حقیقت ہے۔ گو تفصیلات تو اس کی فلسفی سے تعلق رکھتی ہیں، کتاب کو براہ راست سمجھے بغیر نہیں سمجھ میں آ سکتی۔ خلاصہ جو وہاں شاہ صاحب نے تعریف کی ہے روح کی وہ یہ کہ روح جو ہے وہ حقیقت فردانیت و نقطۃ نورانیت، روح جو ہے ایک ایسی حقیقت جو ناقابل تقسیم ہے، گویا کہ ایک ایسا ایٹم جس کی آگے تقسیم نہیں ہو سکتی، حقیقت فردانیت، دنیا میں مرکبات ہوتے ہیں اور جو مرکبات کیمیائی ہوں یا غیر کیمیائی اس کے اجزاء قابل تقسیم ہوتے ہیں، ان کو آپ تقسیم کر سکتے ہیں مختلف مرحلوں میں، لیکن روح کی جو حقیقت ہے وہ ایک ایسی حقیقت ہے جو فردانیت ہے، ایک مفرد چیز ہے، وہ مرکب نہیں اور نہ اس کی کوئی تقسیم کی جا سکتی۔ اور وہ نقطۃ نورانیت، وہ ایک نورانی نقطہ ہے، اس نورانی نقطے کے انسانی وجود کے ساتھ ٹچ ہوتے ہی جو اس کا مقام مقرر کر دیا گیا ہے، جیسے ہی وہ ٹچ ہوتا ہے تو اس نقطۂ نورانی سے پورے وجود کے اندر ایک کرنٹ دوڑتا ہے، تمام رگیں اور جسم کے تمام اعضاء جو اس کے ساتھ کنیکٹ ہوتے ہیں روشن ہو جاتے ہیں، روشنیوں کا ایک مربوط نظام دماغ سے لے کر پاؤں تک پورے جسم کو کیا ہے گھیر لیتا ہے۔ رحم مادر میں اتنا سا ہوتا ہے 2-3 مہینے کا، وہاں سے وہ روح داخل ہوتی ہے جسم میں اور اس بچے کی حرکت کا عمل شروع ہو جاتا ہے، وہاں سے لے کر موت تک اس جسم پر جتنی شکلیں جتنی حالتیں جتنے زمانے جتنے ادوار گزرتے ہیں اس پورے ادوار میں وہ نقطۂ نورانی وجود کے تمام چیزوں کو کیا ہے روشن رکھتا ہے، دل بھی حرکت کر رہا ہے، دماغ بھی اپنی جگہ پر، گردے بھی، اعضاء بھی، خون کی گردش بھی وغیرہ وغیرہ، پورا کا پورا سسٹم اس ایک نقطۂ نورانی کے نتیجے میں کیا ہے روشن متحرک۔ یہ وہ بنیادی روح ہے جو دراصل روح الکل کا ایک جز ہے، اور یہ سوار ہوتی ہے انسان کی نسمک باڈی یا وائٹل فورس پر اور وہ انسانی جسم پر۔ اس طریقے سے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے روح کی حقیقت واضح کر دی، اور یہ تمام انسانوں میں ہوتی ہے، اس کی طاقت و توانائی کی جو وولٹیج ہے وہ کم و بیش ہو سکتی ہے، لیکن دنیا کے ہر انسان میں خواہ وہ کالا گورا مشرقی مغربی امریکی آسٹریلوی ہندوستانوی چینی اور روسی جو بھی ہو، ہر ایک کے اندر وہ روح اسی طرح کام کرتی ہے۔ قرآن حکیم نے کہا یہ انسان سارے کے سارے مل جائے، قل لئن اجتمعت الانس والجن، تمام انسان اور تمام جنات، وہ تمام کے تمام مل کر بھی علی ان یأتوا بمثل ھذا القرآن،
اس قرآن جیسا عمدہ اور بہترین پروگرام لے آئیں تو لا یاتون بمثلہ، سب مل کر بھی لانے کی کوشش کریں تو اس جیسا قرآن نہیں لا سکتے۔ ولو کان بعضہم لبعض ظہیرا، اگرچہ سارے کے سارے مل کر ایک دوسرے کی مکمل مدد و تعاون کیوں نہ کرے۔ قرآن حکیم نے دوبارہ پھر کہا ولقد صرفنا للناس فی ھذا القرآن من کل مثل، ہم اس قرآن میں ہر طرح کی مثالیں بیان کر کے بات اور قوانین اور ضابطے سمجھاتے ہیں، لیکن یہ انسان پھر بھی اس کو نہیں سمجھتا۔ قرآن حکیم نے آخر میں پھر موسیٰ علیہ السلام کا تذکرہ کیا ہے کہ ہم نے 9 نشانیاں ان پر نازل کیں اور اس کے باوجود بھی فرعونی اور ان کی پوری جماعت نے مخالفت کی موسیٰ علیہ السلام کی اور سزا کے مستحق بنے۔ فَأَغْرَقْنَاهُ وَمَن مَّعَهُ جَمِيعًا، ہم نے ان تمام کو غرق کر دیا۔ سورت ختم ہو رہی ہے اس لیے دوبارہ پھر قرآن نے کہا وَبِالْحَقِّ أَنزَلْنَاهُ وَبِالْحَقِّ نَزَلْ، ہم نے اس قرآن کو حق کے لیے نازل کیا ہے اور حق اور سچائی ہی اتاری گئی ہے اس کے ذریعے سے۔ وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا مُبَشِّرًا وَنَذِيرًا، ہم نے آپ کو خوشخبری سنانے والا اور ڈرانے والا بنا کر بھیجا ہے۔ قرآن حکیم کہتا ہے آمنو بہ او لا تؤمنو، یاد رکھو تم ایمان لاؤ یا نہ لاؤ، اس کے نفع نقصان کا تعلق تمہاری ذات کے ساتھ ہے۔ ایمان نہیں لاؤ گے تو سزا ہے، ایمان لاؤ گے تو تمہارے لیے دنیا اور آخرت کے انعامات۔ تو بین الاقوامی سطح پر انسانی معاشرے میں خاص طور پر بنی اسرائیل اور اسماعیلی تحریکوں کے باہمی ملاپ، اور بین الاقوامی سطح پر انسانوں کے لیے جن قوانین کی ضرورت تھی ان کا اس صورت میں تعارف کرا دیا۔ اگلی صورت سورۃ الکہف، مکی صورت ہے یہ بھی۔ سورۃ الکہف اس میں 4 واقعات قرآن حکیم نے بیان کیے ہیں اور ان چاروں کا تعلق بھی حضور سے سوالات کے ساتھ۔ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے روایت کیا ہے کہ مکے کے سردار جب حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت عروج پر تھی، مخالفت کر رہے تھے، تو انہوں نے یہ سوچا کہ یہ ہماری ہر بات کا جواب دے دیتے ہیں، تو کوئی وفد بھیجنا چاہیے یہودیوں کے پاس اور ان سے معلوم کرنا چاہیے کہ کوئی سوال ہمیں بتلائیں جو ہم حضور سے پوچھیں، اور ان کو جواب نہ آئے تو ہم ان کو گویا کہ شکست دے دیں۔ تو 2 آدمی عقبہ ابن ابی معیط اور نظر بن حارث، ان کو انہوں نے خاص طور پر یہود مدینہ یا یثرب، اس زمانے میں مدینہ تو نہیں تھا، یثرب کے یہودیوں کے پاس بھیجا اور جاؤ ان سے جا کر ان کے علماء سے پوچھ کر آؤ کہ اس آدمی سے کیا سوالات کیے جائیں۔ یہودیوں نے کہا کہ تم ان سے 3 سوال کرو، اگر وہ تینوں کے صحیح جواب دے دیں تو سمجھ لو کہ نبی برحق مان لو، اور اگر جواب نہ دے سکے تو سمجھ لو کہ وہ نبی نہیں۔ یہ دونوں بڑی خوشی خوشی وہاں سے واپس آئے، سارے قریش کے سرداروں کو جمع کیا اور ان کو خوشخبری سنائی کہ بھائی تمہارے اور محمد کے درمیان فیصلہ کرنے کے لیے ہم لے کر آئے ہیں سوالات۔ ایک سوال یہ تھا کہ وہ جو غار میں چھپنے والے نوجوان تھے وہ کتنے تھے اور ان کا واقعہ کیا تھا۔ دوسرا سوال یہ تھا کہ ذوالقرنین کون ہے، ذوالقرنین کی کیا حقیقت ہے، اور تیسرا سوال وہ روح سے متعلق تھا۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم سے جب انہوں نے سوال کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وعدہ کر لیا کہ ابھی تو نہیں، کل میں اس کا جواب دے دوں گا، لیکن ہوا یہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انشاءاللہ کا لفظ استعمال نہیں کیا۔ اگلا دن آیا تو حضور کو اعتماد تھا کہ سوال انہوں نے کیا وہی آ جائے گی، لیکن اگلے دن وہی نہیں آئی، اس سے اگلے دن بھی نہیں آئی، اس سے اگلے دن بھی نہیں آئی۔ 15 دن گزر گئے، اب انہوں نے مکے والوں نے مذاق اڑانا شروع کر دیا کہ دیکھو جی یہ ان سے ہم نے مشکل سوالات کیے تھے، ان کے پاس سوال کا جواب ہی کوئی نہیں، تو اگر یہ سچے ہوتے تو کیا سوال کا جواب دیتے۔ 15-20 دن کے بعد حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی آئی اور اس وحی میں یہ پوری سورت نازل ہوتی ہے جس میں قرآن حکیم نے یہاں
اصحاب کہف کا واقعہ بھی بیان کیا اور اسی صورت میں ذوالقرنین کا واقعہ بھی بیان کیا گیا، اور پھر ساتھ ہی حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم سے اللہ نے کہہ بھی دیا کہ ولا تقولن لشیئن انی فاعل ذلک غدن الا ان یشاء اللہ، کبھی بھی یہ بات مت کہنا کہ کل میں بتلا دوں گا اور بغیر انشاءاللہ کے کہنا، جب بھی کہو تو ساتھ انشاءاللہ ضرور کہو، تو ساتھ تنبیہ بھی کر دی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ دونوں واقعے اس سورت مبارکہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان کر کے ان کی حقیقت واضح کر دی، اس لیے اس سورت کا نام سورت الکہف۔ بین الاقوامی انقلاب کے تناظر میں بنی اسرائیل میں تو اسرائیلی تحریک کے انبیاء اور اسماعیلی تحریک کے انبیاء کا بین الاقوامی اتحاد کا اعلان تھا، اور یہاں انبیاء کا ایک دوسرا سلسلہ ہے جو حنیفی تحریک یعنی اسرائیلی اور اسماعیلی تحریک سے وابستہ نہیں، اس کو مولانا عبید اللہ سندھی نے بہت اچھے انداز میں سمجھایا کہ امام شاہ ولی اللہ دہلوی فرماتے ہیں کہ انبیاء کے دو دائرے ہیں، یعنی دو طرح کے نبوت کے سلسلے ہیں، ایک وہ جو ابراہیم علیہ السلام سے لے کر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تک، خاص طور پر جو انبیاء کے ساتھ ساتھ رسول بھی ہیں، مجددین انبیاء جنہیں کہا جاتا ہے، ان پر جب بھی وحی آتی ہے تو وحی کا ایک خاص طریقہ ہے، اور ایک طریقہ وحی یا پیغام نازل کرنے کا دوسرا ہے جو ایسے انبیاء پر نہیں، ابراہیمی تحریک کے انبیاء پر نہیں بلکہ دیگر انبیاء پر آتا رہا ہے۔ انبیاء علیہ السلام میں جو ابراہیمی تحریک کے انبیاء ہیں ان پر ہمیشہ جب بھی وحی آئی ہے تو فرشتہ لے کر آئے، فرشتے کے ذریعے سے آئی ہے، جبریل علیہ السلام آئے، موسیٰ علیہ السلام پر تورات آئی تو جبریل، زبور اور انجیل نازل ہوئی تو جبریل امین ایدہ بروح القدس، قرآن نازل ہوا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر تو جبریل کے ذریعے سے آئے۔ یہ وحی کا طریقہ زیادہ محفوظ اور زیادہ بہتر ہے، انسان علم دو طریقے سے حاصل کرتا ہے، عملی زندگی میں بھی دیکھیں، ایک استاذ کے سینے سے اور ایک خیالات و تصورات یا مشاہدات اور مطالعے کے نتیجے۔ علم سب سے زیادہ پختہ اور عمدہ وہ ہوتا ہے جو استاد کے واسطے سے سیکھا جائے، اس میں مشقت بھی کم ہوتی ہے اور بات بھی تجربہ شدہ ہوتی ہے، استاذ بہرحال شاگرد کے مقابلے میں زیادہ تجربہ کار اور زیادہ پختگی رکھتا ہے، اپنے علم پر کمانڈ رکھتا ہے، شاگرد کو اس میں کوئی لمبے چوڑے کام بھی نہیں کرنے پڑتے، کیونکہ اس علم یا اس چیپٹر یا جو بات پڑھائی جا رہی ہے اس پر استاذ کی ایک ریسرچ ہے، اور وہ تمام چیزوں کا خلاصہ نکال کر ایک آخری جو جوہر اس کے بنیادی پوائنٹس ہوتے ہیں وہ ان کے سامنے رکھ دیتا ہے۔ ایک یہ کہ آپ مطالعہ کریں تمام چیزوں کا ادھر ادھر تو بڑا لمبا چوڑا کام ہے، اور اس کے ذریعے سے خود علم حاصل کریں، تو انبیاء جو حنیفی تحریک کے انبیاء ہیں ان پر ہمیشہ وحی آئی ہے فرشتے کے ذریعے سے، کہ جو علوم الہی ہیں، تجلیات انوارات الہیہ ہیں، وہ فرشتہ جو اسی عالم سے آیا وہاں کے پختہ ترین باتیں اس نے براہ راست کتاب کی شکل میں نبی اور پیغمبر پر کیا ہے وحی کر دی۔ یہ طریقہ وحی کا محفوظ بھی ہے، عمدہ بھی ہے، سب سے بہتر بھی، ابراہیمی تحریک کے انبیاء پر عام طور پر یہی رہا۔ مولانا سندھی کہتے ہیں ایک اور طریقہ ہے جسے انتباعی طریقہ وحی کہتے ہیں، اور وہ یہ کہ انبیاء علیہ السلام کے قلوب اور ان کے دل و دماغ ملائے اعلیٰ یا عرش کے ساتھ وابستہ ہوتے ہیں، تبھی نبوت کے منصب پر وہ فائز ہوتے ہیں۔ اب جو کچھ وہاں ہو رہا ہے اس پورے عمل کا دل و دماغ کے اوپر منقش ہو جانا، اس کو کہتے ہیں انتباہی طریقہ کار، یعنی آپ نے ایک چیز مشاہدہ کی
اور اس کی تصویر آپ کے دماغ پہ نقش ہو گئی. کتاب پڑھی، کتاب کا وہ پیج اور اس کی وہ سطر، اس کی وہ تحریر آپ کے دماغ میں منقش ہوئی ہوئی ہے. استاذ نے پڑھایا تھا تو اس کی بات آپ نے سن کر سمجھ کر محفوظ کی ہے. کتاب کا کوئی چیز ہے تو وہ گویا کہ آپ کے دماغ میں اس کی فوٹو اسٹیٹ. یہ رمضان میں حافظ جو ہے نا 16 سطر کا قرآن پاک تلاش کرتے پھرتے رہتے ہیں، جنہوں نے 16 سطر پہ قرآن پاک یاد کیا، کیونکہ ان کے دماغ میں وہ 16 سطروں کی ہر سطر دماغ میں منقش ہے، اور جس نے 13 سطروں پہ یاد کیا وہ 13 سطر ہی تلاش کرتا ہے. پوچھو بھی کسی اور پہ پڑھ لو، کہتے ہیں نہیں وہ سطریں جو ہے نا وہی چاہیے ہمیں، کیونکہ وہ دماغ میں نقش ہے. تو بات یہ ہے کہ یہ ایک طریقہ انتوائی کہلاتا ہے علم کا. تو انبیاء علیہم السلام یا وہ لوگ جن کو اللہ تعالیٰ علم لدنی، جیسے اسی میں ایک واقعہ آئے گا خضر علیہ السلام کا، تو یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کے اوپر اس علم کا نقش آتا ہے، یعنی اس علم کے حصول میں فرشتہ واسطہ نہیں ہوتا. اس لیے اس طریقہ وحی کو انتباعی یا چھپا ہوا منقش طریقہ کہا جاتا ہے. تو یہاں مولانا سندھی کہتے ہیں کہ دنیا بھر میں جو ابراہیمی تحریک کے علاوہ انبیاء آئے ہیں وہ حکماء ہیں، اور ان پر جو اللہ کا پیغام آیا ہے وہ اسی طریقہ نقش کے ذریعے سے آیا ہے. حتیٰ کہ مولانا سندھی کہتے ہیں کہ یہ جو بدھ مذہب کا بانی ہے، یا اسی طریقے سے ہندوؤں کا جو ویدوں کا جو سلسلہ ہے، یہاں جو بھی انبیاء آئے ہیں، یا ابراہیمی تحریک کے علاوہ دیگر انبیاء رہے ہیں، تو ان پر اسی طریقے سے علوم منقش ہوئے ہیں مالا اعلیٰ کے. تو اس صورت میں 4 واقعات قرآن نے بیان کیے ہیں. ان 4 واقعات میں 4 وہ حضرات ہیں، 4 ان واقعات کے جو اصل کردار ہیں، کہ جن پر انتباعی طریقہ کار یعنی حکمت کے اصول کے تحت اللہ کے علوم جن کے قلوب پر منقش ہوئے. تو گویا کہ اب یہاں اس صورت میں ابراہیمی تحریک کے انبیاء اور انتباعی تحریک کے مطابق جو انبیاء پر وحی یا پیغامات الہی آئے ان کے ملاپ کا اعلان کیا گیا، کہ چاہے وہ حنیفی تحریک کے انبیاء ہوں یا غیر حنیفی تحریک کے، انہوں نے بھی جو کچھ پیغامات لیے ہیں وہ ملا اعلیٰ سے عرش سے لیے ہیں، اور انہوں نے بھی جو پیغامات لیے وہیں سے لیے ہیں. تو بین الاقوامی سطح پر انسانوں کے مسائل کے حل کرنے کے تناظر میں بنیادی نکات پر دونوں طریقہ کے انبیاء کا اتفاق، یعنی یہ عدل، امن، معاشی خوشحالی اور انسانی حقوق کے جو فہرست ہم نے پیچھے بیان کی، یہ تمام انبیاء کے اندر متفق ہے، اس پر اختلاف نہیں. تو علم کے طریقے یا حصول یا انداز و اسلوب کا اختلاف تو ہو سکتا ہے، لیکن بنیادی عمل میں، بنیادی مقصد اور ہدف میں کوئی فرق نہیں. اس تناظر میں قرآن حکیم نے یہاں یہ واقعات بیان کیے. سورت کا آغاز ہوتا ہے الحمدللہ الذی انزل علی عبدہ الکتاب ولم یجعل له عوجا. سب تعریفیں اسی اللہ کی ہیں جس نے یہ کتاب اپنے بندے پر نازل کی، قرآن حکیم، کیونکہ نزول وحی کا یہ سب سے بہترین طریقہ ہے. اس لیے ان انبیاء سے یا اس فکر سے تعلق رکھنے والے لوگوں کو بھی دعوت دی ہے کہ اب وہ اس کتاب اور اب اس پیغمبر یعنی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کریں گے. لم یجعل له عوجا، اس میں کوئی کجی نہیں. قیما لینذر بأسا شدیدا، یہ بالکل درست دین ہے جو کچھ اس میں پیغام دیا گیا ہے، اور یہ اس لیے نازل ہوا ہے تاکہ آپ سخت عذاب سے ڈرائیں ان لوگوں کو جو ظلم و ستم کرنے والے ہیں، کفر کرنے والے ہیں. اور وہ یبشر المؤمنین الذین یعملون الصالحات ان لهم اجرا حسنا، اچھا عمل کرنے والے مومنین ہیں ان کو اچھے اجر کا کی خوشخبری سنائیں. قرآن حکیم نے کہا کہ آپ کا بنیادی کام تو یہ ہے، لیکن اب یہ ہے کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم بار بار مکے والوں کو یہ پیغامات دے رہے ہیں لیکن وہ مخالفت کرتے ہیں،
تو قرآن کہتا ہے فَلَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَفْسَكَ عَلَىٰ آثَارِهِمْ اِن لَمْ يُؤْمِنُوا بِهَذَا الْحَدِيثِ أَسَفًا. یہ اس حدیث پر، اس پیغام پر عمل نہیں کر رہے، ایمان نہیں لا رہے، اس کی وجہ سے آپ کے سینے میں بڑی تنگی پیدا ہو رہی ہے، آپ کو تکلیف ہوتی ہے کہ اتنا اعلیٰ پیغام تمام انسانیت کے فائدے کا ہے، پھر بھی نہیں یہ مانتے. اسی تناظر میں یہ سوالات آئے، اور ان سوالات کے جوابات کو بھی قرآن نے اسی تناظر میں بیان کیا. اب چونکہ بات نہیں مان رہے، بلکہ الٹا 10-15 دن وہی تاخیر سے آئی، تو اور مذاق اڑانا شروع کر دیا، اس سے آپ کو تکلیف ہوتی ہے. لیکن یہ بات واضح ہے کہ یہ سب کچھ ہم نے اس لیے نازل کیا ہے لِيَبْلُوَهُمْ أَيُّهُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا، ہم ان کا امتحان لینا چاہتے ہیں کہ ان میں سے اچھا عمل کرنے والا کون ہے. قرآن نے ابتداءً تمہید یہ بات کہی، اور اس کے بعد اصحاب کہف کا قصہ شروع کر دیا. ام حسبتا ان اصحاب الکہف والرقیم، تمہارا کیا خیال ہے کہ یہ کہف غار، کہف کہتے ہیں عربی میں غار کو، اور الرقیم جس شہر کے پاس یہ غار موجود تھی اس کا نام رقیم، تو یہ کہف والے، غار والے اور شہر رقیم والے لوگوں کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ کانو من آیاتنا عجبا، یہ لوگ ہماری عجیب ترین نشانیوں میں سے ہیں. انسانی تاریخ میں اصحاب کہف کا قصہ، واقعہ، یہ عجیب ترین نشانیوں میں سے ہیں. اذ اول فتیۃ الی الکہف فقالوا ربنا آتنا من لدنک رحمۃ وہیئ لنا من امرنا رشدا، جب چند نوجوانوں نے ایک غار میں پناہ لی. یہاں بہت سے سوالات اٹھتے ہیں، واقعہ کب کا ہے، کس دور کا ہے، وہ نوجوان کون تھے، کس شہر اور کس علاقے کا یہ واقعہ ہے. مفسرین میں اس میں بڑے اختلافات پائے جاتے ہیں. قدیم مفسرین، چونکہ اس زمانے میں کوئی آثار قدیمہ کی دریافت نہیں تھی، اس لیے جو سینہ بسینہ روایات چلی آ رہی ہیں اس کے مطابق قدیم مفسرین نے اس کو ذکر کیا. جو بات قرآن نے واضح کی ہے وہ تو سب کے نزدیک متفق علیہ ہے، لیکن جو قرآن میں نہیں ہے وہیں پر مفسرین کے ہاں کسی نے عیسائی روایات لے لی، کسی نے سریانی روایات لے لی، کسی نے کچھ اور، تو ہر ایک نے اپنی اپنی رائے بنا لی. عیسائی علماء کی رائے یہ رہی کہ ترکی کا ایک شہر ہے انازول، اس کے قریب ایک شہر تھا پرانے زمانے میں 250 عیسوی کے آس پاس قریب، اس شہر کے ارد گرد انازول کے قریب ایک شہر ہے جس کا نام افسوس. اس شہر افسوس کے قریب غاریں ہیں، اب بھی ہیں، کافی غاریں ہیں. عیسائی علماء کی رائے یہ ہے کہ وہ اس شہر کے باشندے تھے، یہ واقعہ یہاں پیش آیا، اور ان کے قریب جو غاریں ہیں ان غاروں کے اندر انہوں نے پناہ لی. اور اس زمانے میں جو حکمران تھا، اس حکمران کا نام کچھ لوگوں نے داقیانوس، کسی نے دقیانوس وغیرہ وغیرہ حکمران کا نام لیا، کہ اس کے زمانے میں یہ واقعہ، اس کی حکومت کے زمانے میں یہ واقعہ پیش آیا، اور اس خطے کی تاریخ کے مطابق یہ 3ری صدی عیسوی کا واقعہ معلوم. تو عیسائی علماء کی رائے یہ تھی، اور اسی رائے کی بنیاد پر مسلمان مفسرین نے بھی اس کو اپنی تفسیروں میں نقل کیا کہ یہ شہر افسوس کی غار ہے اور دقیانوس کے زمانہ حکومت میں یہ واقعہ پیش آیا. تو ابن کثیر سے لے کر اور ابھی اس صدی سے، پچھلی صدی سے پہلے پہلے تک تقریباً یہی رائے رہی. اس کے بعد 1918 میں جب آثار قدیمہ کی دریافتیں شروع ہوئیں تو ایک نیا شہر دریافت ہوا جس کو عیسائی یا رومی لوگ تو پیٹر کے نام سے یاد کرتے تھے، اور عربی لوگ جو ہیں اسے بترا کہتے ہیں. یہ اردن کے شمال میں، ترکی سے بھی آگے، خلیج عقبہ سے بھی اوپر شمالی جگہ پر یہ ایک شہر دریافت ہوا. وہاں بڑے مندر، بہت خوبصورت شہر، اور اس کے قریب بھی بڑی بہترین غاریں موجود ہیں. تو مولانا ابوالکلام آزاد نے جب یہ آثار قدیمہ کی دریافت ہوئی تو اس کے بعد ترجمان القرآن کے نام سے
قرآن کی جو تفسیر لکھی ہے۔ مولانا ابوالکلام آزاد کی رائے یہ تھی کہ یہ جو بترا یا پیٹر کے نام سے جو شہر ہے، یہی شہر کا نام پرانا رقیم ہے جو یہاں قرآن میں آیا، اصحاب الکہف والرقیم۔ اور ان کا استدلال بھی تورات کی ایک کتاب یا ایک باب میں لفظ رقیم کے آنے کی بنیاد بنا۔ تو مولانا نے یہ موقف اختیار کیا، اور پھر اسی موقف کو پذیرائی ملی بعد کے جتنے اردو مفسرین، انہوں نے اسی کو بنیاد بنا کر اصحاب کہف کی غار کا مرکز جو ہے وہ پیٹر کو قرار دے دی، اور اس کے گرد و نواح کی جو غاریں تھیں ان کو بنیاد بنایا۔ 1953 میں اردن کے قریب، اردن کا مشہور شہر عمان، اس کے قریب کچھ کھدائیاں ہوئیں۔ پہلے تو وہاں کسی غار کا پتہ چلا ایک صاحب کو، محمد تحسیر زبیان ایک محقق ہیں اردن کے، ان کو۔ اور پھر 1963 میں باقاعدہ محکمہ آثار قدیمہ نے وہاں کھدائیاں کی۔ تو اس کے قریب ایک بستی جس کو رجیب کہا جاتا تھا اس زمانے میں، اور آج کل اس کا نام پرانے کتبے کی بنیاد پر دوبارہ رقیم رکھ دیا گیا ہے، اس کے قریب ایک غار۔ اس غار جو کھدائیاں ہوئیں اور وہاں سے جو سکے یا کتبے ملے، اس سے یہ بات معلوم ہوئی کہ اصل غار اصحاب کہف کی یہ اردن کے شہر عمان سے کوئی 8-9 کلومیٹر کے فاصلے پر رقیم شہر کے قریب۔ اور پھر ماہرین نے اس بات کا تجزیہ بھی کیا کہ اس غار میں کیا وہ اوصاف ہیں جو قرآن نے بیان کیے ہیں۔ قرآن نے اس غار کا جو وصف بیان کیا ہے وہ یہ کہ نہ تو مشرق کا سورج، مشرق کی طرف سے طلوع ہونے والا سورج براہ راست اس غار کے اندر جاتا ہے، اور نہ مغرب کے وقت اس کی روشنی اس غار میں جاتی ہے۔ اور دوسرا اس غار کی خصوصیت یہ بیان کی کہ وہم فی فجوۃ منہ، کہ وہ غار درمیان میں سے بڑی وسیع ہے۔ اس تناظر میں جب تینوں غاروں کا جائزہ لیا گیا، ترکی کے اس شہر کے قریب غاروں کا بھی، اور مولانا آزاد نے جسے قرار دیا تھا اس کا بھی، تو جو تحلیل و تجزیہ کیا گیا اس کے مطابق یہ جگہ قرآن کی تعبیر کے مطابق زیادہ قریب معلوم ہوئی۔ اور پھر اس زمانے کے جو سکے ہیں اور اس زمانے کی جو کچھ چیزیں ملی ہیں، اس سے معلوم ہوتا ہے کہ یہ اصل میں واقعہ جو وقوع پذیر ہوا وہ 112 عیسوی میں۔ اب چونکہ دنیا بھر کے تمام اقوام کی سیاسی تاریخ بھی مرتب ہو گئی، بادشاہوں کی حالات ان کی تفصیلات اثریات کے ذریعے سے واضح ہو چکی ہیں، اور ہر بادشاہ کے طرز حکومت کے بارے میں بھی بہت سی تحقیقات ہو کر بہت بڑا پلندہ تقریباً ہر قوم کا سامنے آ چکا ہے۔ تو اس خطے کے جو حکمران گزرے ہیں، اس پر یہ بات طے شدہ ہے کہ اصحاب کہف جب بیدار ہوئے ہیں، اس پر تو تمام عیسائی، سریانی، عبرانی، یونانی اور مسلمان مورخین متفق ہیں کہ جب یہ لوگ بیدار ہوئے تھے تو اس زمانے میں تھیوڈوسس دوم، جس کا زمانہ حکومت 408 عیسوی سے لے کر 450 عیسوی کے درمیان کا ہے، اس زمانے میں یہ لوگ بیدار ہوئے، اس پر اتفاق ہے۔ اور قرآن نے ان کا اس کہف میں رہنے کا زمانہ بیان کیا ہے یہاں 309 سال۔ وَلَبِثُوا فِي كَهْفِهِمْ 300 سنین وَازْدَادُوا 9، عیسوی نقطۂ نظر سے 300 سال اور قمری حساب سے 309 سال۔ اس زمانہ حکومت سے اگر ہم 300 سال پیچھے جائیں تو اسی اردن کے علاقے میں ایک ظالم حکمران گزرا ہے جس نے 98 عیسوی سے 117 عیسوی تک اردن پر خاص طور پر حکومت کی، اور اردن کے اسی شہر عمان میں، بلکہ یہ عمان شہر اسی بادشاہ نے جس کا نام تراجن تھا آباد کیا تھا، اور یہیں پر وہ مشہور دنیا بھر کا ایک سٹیڈیم ہے جو آج سے 2000 سال پہلے یعنی 1st صدی عیسوی میں اس نے بنایا تھا، جس میں بیک وقت کئی ہزار انسان بیٹھ سکتے ہیں۔ ایک جگہ پر اس کا تخت ہے، اور تخت کے سامنے ایک اس نے جگہ بنائی ہوئی تھی، وہ انسانوں کو
بھیڑیوں کے سامنے، جانوروں کے سامنے، بھوکے شیروں کے سامنے پھینک کر لذت اٹھاتا تھا، اور انسان بیٹھتے تھے ہزاروں کے قریب، سیڑھیاں ہیں اس کی نیچے سے لے کر اوپر تک اسٹیڈیم کی شکل میں، وہ ابھی تک اسٹیڈیم اسی طرح محفوظ ہے، پرانے جتنے بھی نقوش ہیں آثار قدیمہ کے چھپے ہوئے بین الاقوامی سطح پر اس میں اس کی تصویر موجود ہے، یہ بھی اسی ٹراجن بادشاہ نے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے تقریباً 100 سال بعد کی بات ہے یہ۔ تو عیسائیت کے خلاف جتنے حکمرانوں نے بھی کام کیے ہیں ان میں سب سے نمایاں ترین حکمران ہے بادشاہ ٹراجن، جس نے باقاعدہ طور پر تحریری فرمان جاری کیا کہ عیسائیوں کو سخت سے سخت سزا دی جائے، بھیڑیوں کے سامنے ڈالا جائے، ان کے اوپر ظلم و تشدد کیا جائے، فساد فی الارض کی جتنی بھی شکلیں ہیں وہ اس حکمران نے خاص طور پر عیسائیوں کے ساتھ برقرار ہے۔ اب جو اتفاق ہو چکا ہے تقریباً اس وقت کی دریافتوں کے مطابق، تو وہ کہف کی وہ غار وہ اردن میں عمان کے قریب ہے، اور اسی کے قریب رقیم، رقیم کو رقیم اس لیے کہتے ہیں عربی میں کہ جو باہر کا منظر ہے وہ منقش نقش و نگار کا مشتمل ہو۔ تو یہ پہاڑ جہاں پر یہ غار ہے اور جہاں پر یہ شہر بسا ہوا ہے وہ ایک خوبصورت بہت عمدہ درختوں کے جھنڈ اور خوبصورت اور منقش جگہ ہے، اس لیے اس جگہ کا نام رقیم رکھ دیا گیا۔ قرآن حکیم نے جو بات بیان کی ہے وہ چونکہ قرآن حکیم تفصیلات میں نہیں جاتا، بات ہے کہ اس ظالمانہ سسٹم کے اندر نوجوانوں نے کیا کردار ادا کیا، نوجوان کون تھے، ان کے مقاصد و اہداف کیا تھے، ان کا طریقہ کار کیا تھا۔ قرآن حکیم نے کہا اذ اول فتیت الى الکہف، جب نوجوانوں نے پناہ لی ایک غار میں، عیسائی یا عیسیٰ علیہ السلام کی تعلیمات بنیادی طور پر غلبہ دین کی تعلیمات ہے۔ سورۃ الصف میں عیسیٰ علیہ السلام کا جو تذکرہ قرآن نے کیا ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کی پیشن گوئی کا تذکرہ ہوا ہے، تو وہاں انبیاء علیہ السلام کے مقاصد لیظہرہ علی الدین کلی کے تناظر میں بیان کیے گئے، تو عیسیٰ علیہ السلام کی تعلیمات میں یہ بات موجود ہے۔ لیکن جب ظلم و جبر ہوا تو ان کی تعلیمات سے متاثر یا از خود یہ نوجوان جن پر اپنی ملکی قوت کے نتیجے میں ملائے اعلیٰ کے پیغامات کے ساتھ ان کے قلوب کا تعلق قائم ہو، یہ نوجوان اس غار میں پناہ گزین ہوئے، فقالوا ربنا، اور یہ دعا قرآن نے ان کی بیان کی ہے، آتنا من لدنک رحمتن، اے اللہ اپنی طرف سے خاص ہم پر رحمت نازل فرما، اور وہیئ لنا من امرنا رشدا، یہ بڑی اہم دعا ہے ہمارے لیے، ہمارا یہ معاملہ یہ سسٹم اسے اچھا بنا دے۔ سورۃ النحل میں نے ذکر کیا تھا اتھا امر اللہ کی تشریح میں کہ امر کا لفظ قرآن جہاں بھی استعمال کرتا ہے اس کا تعلق حکومت اور سیاست سے۔ اصحاب کہف نے بھی جو جملہ استعمال کیا ہے وہ ہیئ لنا من امرنا رشدا، عام طور پر اصحاب کہف کا تذکرہ آتا ہے تو یہ سمجھا جاتا ہے کہ یہ لوگ وہ ہیں جو جان بچا کر غار کے اندر چھپ گئے، اپنا دین لے کر محفوظ کرنے کے لیے وہاں چلے گئے۔ اور پھر اگلے مزے کی بات یہ ہوئی کہ آج اصحاب کہف کا نام کے تعویذ تو بانٹے جاتے ہیں، تعویذ گنڈے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، ساتوں اصحاب کہف کے نام جو یونانی اور سریانی سے یا تفسیر کی کتابوں میں موجود ہے وہ لکھ کر تعویذ دیا جاتا ہے، اور یوں سمجھتا ہے کہ بچ بچاؤ کا راستہ اختیار کر کے یہ غار میں چھپ گئے تھے۔ اگر صرف بچ بچاؤ کے راستے کی بنیاد پر غار میں گئے تو یہ جملہ دعا کے اندر کیوں مانگ رہے ہیں کہ حیئ لنا من امرنا رشدا، اے اللہ ہمارا نظام حکومت رشد و ہدایت کا، عدل و انصاف کا بنا دے، یہ مطالبہ کیوں کر رہے ہیں؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ ایک مقصد اور ایک مشن کے تحت گئے۔ جب بھی ظلم و جبر بڑھتا ہے تو ہمیشہ انقلابی تحریکات خفیہ راستے پر چلی جاتی ہیں، اپنے خفیہ مراکز بنا لیتی ہیں۔ اب جب شہر میں کام کرنا ان کے لیے مشکل بنا دیا گیا تو انہوں نے شہر کے قریب ایک غار میں اپنا خفیہ انقلابی مرکز بنا لیا، اور جیسا کہ آگے آ رہا ہے کہ جب وہ نیند سے جاگے تھے تو اس وقت بھی انہوں نے ایک نوجوان کو پیسے دے کر کہا کہ خفیہ طور پر باہر جاؤ اور جا کر کھانا لے آؤ۔ اس کا مطلب یہ کہ باہر شہر کے ساتھ ان کے رابطے موجود تھے۔
نوجوان اللہ کے ساتھ ایک دعا مانگ رہے ہیں ایک نظریے کے تحت، اور وہ نظریہ یہ ہے کہ من امرنا رشدا، اپنے امر اور اپنے حکومت کو رشد و ہدایت کی بنیاد پر آسان بنانے کی اللہ سے دعا مانگ رہے ہیں۔ تو کیا خیال ہے کہ وہ نوجوانوں میں کام کچھ نہیں کر رہے ہوں گے؟ بھائی جس کی دعا مانگی جاتی ہے اس کا کام بھی تو کیا جاتا ہے۔ تو کہف کو اپنا انقلابی مرکز بنایا، اور وہاں سے انہوں نے شہر کے لوگوں کے ساتھ اپنے پیغام لانے لے جانے اور ان کے ساتھ رابطے کا نظام وجود میں، اور مولانا سندھی نے تو یہ بات واضح کی ہے کہ عیسائیوں میں رہبانیت آئی اسی وجہ سے کہ جب یہودیوں نے ظلم و ستم کے پہاڑ توڑے تو دراصل یہ تحریک خفیہ ہو گئی، غاروں میں چلے گئے۔ اب شروع کے لوگ جو گئے تھے ایک مقصد کے تحت، جنہوں نے، قرآن کہتا ہے قال الحواریون نحن انصار اللہ، حواریوں نے کہا کہ ہم اللہ کے انصار ہیں۔ تو اللہ کے انصار کا کام کیا ہوتا ہے؟ یہ صحابہ جو مدینے والے تھے یہ انصار اللہ تھے، ان انصار نے کیا کام کیا تھا؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری جماعت کے ساتھ انقلاب میں مدد اور تعاون کیا تھا۔ تو یہ حواری اور ان کے متعلقین لوگ غاروں میں انہوں نے مرکز بنائے اور وہاں سے اپنی تعلیمات کا آغاز کیا۔ اگر یہ مان لیا جائے کہ تمام حواری اور بعد کے جتنے بھی عیسائی تھے انہوں نے رہبانیت اختیار کر کے غاروں میں چلے گئے تھے، چھپ گئے تھے، اور انہوں نے غاروں میں رہتے ہوئے شہروں میں کوئی کام نہیں کیا، تو یہ 250-300 سال کے بعد دنیا بھر میں عیسائیت غالب کیسے آ گئی؟ بھائی اگر عیسائی مشن پر حکومت بنانے کا کوئی کانسیپٹ عیسائیت میں یا انجیل میں تھا ہی نہیں، تو عیسائیوں نے پورے مغرب پر حکومت کی ہے، اور عیسیٰ علیہ السلام کے 250-300 سال کے بعد ان کی حکومت کا آغاز ہو جاتا ہے۔ تو اگر حکومت ان کے مشن میں تھی نہیں، سیاست ان کے پیش نظر نہیں تھی، ان کی تعلیمات عیسیٰ علیہ السلام کی صرف روح کو درست کرنے کی تھی، جسم کے تقاضے ان کے پیش نظر نہیں تھے، تو پھر عیسائیوں کی حکومت کیسے وجود میں آئی؟ حکومت بنانا عیسائی نظریے پر یہ اس بات کی واضح دلیل ہے کہ عیسائی تعلیمات دراصل انقلابی تعلیمات تھیں جو اپنے نظریے کا نظام حکومت بنانا چاہتی ہیں۔ انہوں نے حکومتیں قائم کی، اور یہ جتنے لوگ بھی غاروں میں گئے وہ اپنے اس مشن کے تحت کام کرتے رہے۔ قرآن حکیم نے یہاں پر ذکر کیا ہے کہ لبثوا فی کہفہم ثلاث مئات سنین وازدادوا تسعا، غار میں ان کے ٹھہرنے کی مدت 300 سال۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ 300 سال سوتے ہی رہے وہاں پر؟ قرآن نے تو یہ ذکر نہیں کیا، قرآن نے تو غار میں جانے اور غار سے ظاہر ہونے کے وقت کا تعین کیا ہے، لبثوا کہا ہے، سونے کا ذکر نہیں ہے، کہ وہ اس غار میں ٹھہرے رہے 300 سال تک۔ اور یہاں جہاں سونے کا ذکر آیا ہے وہاں قرآن نے کہا ضربنا علی آذانہم فی الکہف سنین عددا، ہم نے ان کے کان تھپک دیے غار میں چند سال، سنین عددا، اس کا مطلب یہ کہ پورے 300 سال سونے کا عمل نہیں ہے، اس میں ایک عرصہ ایسا ہے جب انہوں نے غار کو مرکز بنا کر اپنے اسی ہدف کے لیے من امرنا رشدا کے لیے کام کیا، اور پھر ایک وقت آیا کہ جب ہم نے ان پر نیند تاری کر دی اور وہ سنین عددا چند گنتی کے سال، کتنے سال ہیں، سونے کی مدت کتنی ہے، قرآن نے اس کا تعین نہیں کیا۔ ثم بعثناہم لنعلم، پھر ہم نے انہیں دوبارہ اٹھایا، سو گئے، کتنا عرصہ تک سوتے رہے، بہرحال غار میں داخل ہونے کے بعد ہم نے انہیں اٹھایا، اور یہ اس لیے اٹھایا لنعلم ای الحزبین احصى لما لبثوا امدا، دونوں پارٹیوں میں سے کون سی پارٹی کامیاب بنی۔ اب یہ پارٹیاں کون ہیں؟ قرآن نے یہاں حزبین کا ذکر کیا ہے، دو پارٹیوں کا، قرآن نے دوسری جگہ پر پارٹیوں کا ذکر کیا ہے، سورۃ المجادلہ میں ایک طرف حزب اللہ ہے اور ایک طرف حزب الشیطان ہے، اور وہاں کہا گیا ہے کہ حزب اللہ غالب آئے گی، لاغلبن انا ورسلی ان اللہ قوی عزیز۔ تو دو سیاسی پارٹیاں تھیں، ایک ان نوجوانوں کی اور ایک وہ ظالم حکمران جو ظلم و ستم کر رہا ہے،
تو دو پارٹیوں کے درمیان اختلاف تھا، اس اختلاف کو حل کرنے کے لیے ہم نے انہیں دوبارہ اٹھایا اور بتلایا کہ دیکھو پتہ چل جائے کہ کن لوگوں کی تحریک کامیاب ہوئی۔ اچھا 300 سال کے بعد اٹھے تو شہر میں انقلاب آ چکا ہے، وہاں جو حکمران ہے وہ تھیوڈوسس دوم، جو دراصل تھیوڈوسس اول کا پوتا ہے، آرکیڈیٹس کا کیا ہے بیٹا ہے، عدل و انصاف میں، اور اس نے ان نوجوانوں کی آؤ بھگت کرنے میں کوئی کسر اٹھا نہیں رکھی۔ اس کا مطلب یہ کہ ان نوجوانوں میں شہر میں جو کام کیا تھا خفیہ، جن نوجوانوں پر بھی کیا تھا، جو رابطے ان کے وہاں بیٹھ کر ہوئے تھے، اس کے نتیجے میں وہ تحریک آگے بڑھتی ہے، اور ایک وقت آتا ہے کہ اس شہر کا وہ ظالمانہ نظام ختم ہوتا ہے، اور ان نوجوانوں کے فکر پر جو حزب تھی، پارٹی تھی، وہ پارٹی اس دشمن پارٹی، ظالم پارٹی پر غالب آ گئی۔ تو دو جماعتوں کا قرآن تذکرہ کر رہا ہے، احصا لما لبثوا امدا۔ پہلے تو قرآن حکیم نے ابتدائی آیات میں خلاصہ بیان کر کہ یہ نوجوان کہف میں گئے تھے ایک اعلیٰ مقصد کے لیے، اللہ سے رحمت مانگنے کے لیے، اور اپنا سیاسی نظام رشد و ہدایت اور عدل و انصاف پر قائم کرنے کے لیے۔ حی لنا من امرنا رشدا، ہم نے انہیں غار میں سلا دیا اور پھر اٹھایا، اور اٹھا کر ہم نے یہ بتلا دیا کہ ان دونوں پارٹیوں میں سے کون سی پارٹی کامیاب ہوئی۔ پہلے خلاصہ بیان کیا، اور پھر پورے رکوع میں قرآن حکیم نے اس کی تفصیل بیان کی، نحن نقص علیک نبأهم بالحق، ہم آپ کے سامنے ان کا قصہ حق کے ساتھ، سچائی کے ساتھ بیان کرتے ہیں۔ قرآن کہتا ہے انہم فتیتن، یہ نوجوان تھے، آمنوا بربہم، اپنے رب پر ایمان لانے والے تھے، وزدناہم ہدا، ہم نے ان کی ہدایت کے اندر اضافہ کر دیا تھا، وربطنا علی قلوبہم، ہم نے ان کے دلوں کو مضبوط بنا دیا۔ یہ بیعینی ہی وہی جملے ہیں جو سورۃ الانفال میں غزوہ بدر کے موقع پر صحابہ کے لیے بیان کیے ہیں، وليربط علی قلوبکم ویثبت به الاقدام، کیونکہ باہر خوف زدگی کی حالت میں تھے، پورے شہر کی ظالمانہ حکومت ان نوجوانوں کو، انقلابیوں کو کیا ہے، تنگ کرنے پہ تلی ہوئی تھی، تو پریشان تھے یہ لوگ، تو ہم نے غار میں آ کر ان کو یہاں پر لانے کے لیے ربطنا علی قلوبہم، ان کے دلوں کے اندر اعتماد پیدا کیا، حوصلہ پیدا کیا۔ اس قوم جب وہ کھڑے ہوئے، فقالوا ربنا رب السماوات والارض، اب یہ جملہ یا اس کی انداز و اسلوب بتلا رہا ہے کہ ان نوجوانوں نے ان حکمرانوں کے سامنے بالمقابل کھڑے ہو کر اس بات کا اعلان بھی کیا، وہاں ہم نے ان کے دلوں کو مضبوط بنایا۔ بھائی غزوہ بدر میں بھی دو حزبین ہیں، 313 ایک طرف اور 1000 ایک طرف، اور ان 313 کے بارے میں قرآن کہتا ہے وَلِيَرْبِطَ عَلَىٰ قُلُوبِكُمْ، ان کے دلوں کو ہم نے ثابت قدم بنایا۔ اب یہ 7 نوجوان ہیں، اور ان کو دشمن کے مقابلے میں دوسری حزبین، دوسری پارٹی کے سامنے ان نوجوانوں کو کھڑا کیا، اور کھڑے ہو کر انہوں نے اعلان کیا، قَالُوا رَبُّنَا رَبُّ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، ہمارا رب وہ ہے جو آسمان و زمین کا رب ہے، لن ندعو من دونہ الہا، ہم اللہ کے علاوہ کسی اور کو خدا نہیں مانتے، اور اگر ہم یہ مانیں، لقد قلنا اذا شططا، جس قوم سے وہ مخاطب تھے، ان کی جو مخالف پارٹی تھی وہ کون تھی، قرآن نے کہا ہؤلاء قومنا اتخذوا من دونہ آلہا، انہوں نے اللہ کو چھوڑ کر اور بت بنا رکھے، لولا یاتون علیہم بسلطان بین، یہ تقریر ہے ان نوجوانوں کی جو وہاں وہ بیان کر رہے ہیں، اگر یہ اس پر دلیل کیوں نہیں لاتے واضح طور، کیوں دلیل نہیں پیش کرتے کہ اللہ کے علاوہ بھی کوئی اور خدا ہو سکتا ہے، اور فمن اظلم ممن افترى على الله كذبا، کون زیادہ ظالم ہے اس سے جو اللہ پر جھوٹ بولے، واذ اعتزلتموهم وما يعبدون الا الله فاووا الى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من امركم مرفقا، جب ان پوری شیطانی طاقتوں سے یہ نوجوان الگ ہو گئے، اور الگ ہو کر اس غار کے اندر جا کر محفوظ ہوئے، فابو الکف، تو قرآن نے دو باتیں بیان کی ہیں اللہ کی طرف سے، ینشر لکم ربکم من رحمتہ،
تم نے اب اپنا مرکز بنا لیا اور یہاں سے تم نے یہ کام کرنا شروع کیا تو تیرے رب کی رحمت اب زیادہ پھیلے گی، صفے اول کی قیادت اپنی جگہ پر مرکزیت قائم کر کے اپنے پروگرام کو خفیہ حکمت عملی کے تحت پھیلانے کے لیے کام کرے گی تو تیرے رب کی رحمت زیادہ وسیع انداز میں پھیلے گی۔ اور یہی نہیں، وَيُحَيِّئْ لَكُم مِّنْ أَمْرِكُمْ مِرْفَقًا، اور تمہارے لیے اللہ تعالیٰ تمہارا نظام حکومت، من امرکم، تمہارا معاملہ، تمہارا حکم، تمہارا آرڈر، تمہاری حکومت، مرفقا، آسانی اور سہولت والی بنا دے گا۔ یہ مرفق ارتفاق سے، رفق سے، اسی صورت میں آگے مرتفقا، باقاعدہ لفظ ارتفاق بھی استعمال کیا قرآن میں، کہ تمہارا نظام حکومت ارتفاقات یعنی سہولتوں کی بنیاد پر قائم کر دے گا، آسانیاں پیدا ہوں گی۔ حی الکم من امرکم، اب نوجوانوں نے بھی دعا مانگی اللہ سے، حی لنا من امرنا راشدا، ہمارے لیے ہمارا نظام حکومت، ہمارا اہم معاملہ، اسے درست کر دے، اور اللہ نے بھی جواب میں کہا یحی الکم من امرکم مرفقا۔ تو نوجوانوں کا اصل مشن، نظریہ، رشد و ہدایت، عدل و انصاف کے پیغام کو غالب کرنا اور اس کا سسٹم بنانا تھا، جو ابراہیمی تحریک کے انبیاء کا پیغام بھی ہے۔ غار میں یہ لوگ چلے گئے تو قرآن نے اس غار کا حدود ربا بیان کیا، وَتَرَ الشَّمْسِ اِذَا طَلَعَتْ تَزَاوَرُ عَنْ كَهْفِهِمْ، سورج کو جب دیکھے گا، جب وہ طلوع ہوتا ہے مشرق سے، تو تَزَاوَرُ عَنْ كَهْفِهِمْ، وہ ان کی غار جس میں وہ لیٹے ہوئے تھے اس کے دھانے سے منحرف ہو کر چلتا ہے، یعنی اس کی روشنی براہ راست غار میں نہیں پڑتی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اس غار کا رخ مشرق کی جانب نہیں ہے۔ یہ جو شہر افسوس کی غار جس کا ذکر کیا جاتا ہے، اس کا رخ شمال مشرق میں ہے، لہذا وہ غار تو کسی صورت میں قرآن کی تصریح کے مطابق نہیں ہو سکتی۔ اور جس غار کا ذکر مولانا آزاد نے کیا ہے، بترا کی غاروں کا، ایک تو یہ کہ وہ غاریں بہت خوبصورت اور جدید ہیں، اور اس میں بھی سورج کی روشنی کا یہ نظام موجود نہیں جو اردن والی غار جو اب دریافت ہوئی ہے اس کے اندر ہے۔ تزاور انکافی، ذات الیمین، دائیں طرف کو جھک کر سورج چلتا ہے، اور ویزا غربت تقرضہم ذات الشمال، اور جب سورج غروب ہوتا ہے تو پھر بھی براہ راست روشنی غار میں نہیں آتی، بلکہ اس وقت شمال کی جانب تھوڑا سا جھک کر سورج جاتا ہے۔ اور جس غار کے اندر ہیں، قرآن کہتا ہے وہم فی فجوۃ منہ، وہ اس غار کا اندرونی حصہ بڑا وسیع اور کھلا ہے، بلکہ اب جب غار دریافت ہوئی ہے تو اس کے اندر سے ایک سوراخ اوپر پہاڑ کی طرف نکل رہا ہے، دوسری طرف، ایک طرف دھانا ہے اور دوسری طرف سوراخ، اور اس میں سے روشنی بھی، کرنیں بھی آتی ہیں، اور ہوا بھی تیزی سے آتی ہے، یعنی ہوا کی کراسنگ کی وجہ سے اس غار کے اندر انسان موجود ہو تو وہاں کا ٹمپریچر، وہاں کا ماحول بڑا معتدل اور خوشگوار رہتا ہے۔ ذالک من آیات اللہ، یہ اللہ کی نشانیوں میں سے ہے۔ من یہد اللہ فہو المہتد ومن یضلل فلن تجد لہ ولیا مرشدا، جو ہدایت یافتہ ہیں وہ کامیاب ہیں، اور جو گمراہ ہیں ان کو دنیا میں کوئی ہدایت نہیں دے سکتا۔ اب جب وہ ان کو وہاں سلا دیا گیا، نیند کی حالت میں قرآن نے ان کا نقشہ کھینچا کہ جس وقت وہ اس حالت میں تھے، قرآن کہتا ہے تحسبہم ایقاظا، اگر تم اس وقت غار میں جھانک کر دیکھو تو دیکھنے والے کے سامنے قرآن نے اس غار کے اندرونی حصے کا منظرنامہ کھینچا ہے۔ قرآن کہتا ہے تحسبہم ایقاظا، تم غار میں جھانکو تو تمہیں لگے گا کہ یہ ساتوں آٹھوں آدمی جاگ رہے ہیں، آنکھیں کھلی ہوئی ہیں، بظاہر محسوس ہوتا ہے کہ وہ جاگ رہے ہیں، حالانکہ وہم رکود، سوئے ہوئے ہیں وہ۔ وَنُقَلِّبُهُمْ ذَاتَ الْيَمِينِ وَذَاتَ الشِّمَالِ، ہم ان کو الٹتے پلٹتے رہتے ہیں، دائیں اور بائیں کروٹیں دلواتے رہتے ہیں، اللہ کے فرشتے یا اللہ کی طرف سے۔ وَقَلْبُهُمْ بَاسِطٌ، ان کے ساتھ ایک کتا بھی ہے، اور ذِرَاعَيْهِ بِالْوَسِيدِ، وہ اپنے ہاتھ ایسے زمین پر رکھے ہوئے بیٹھا ہوا ہے غار کے دھانے پہ۔ قَلْبُهُمْ باسطن ذراعیہ بالوسیط، قرآن کہتا ہے یہ منظر نامہ اتنا خوفناک ہے،
کیونکہ تحفظ کا نظام بنایا گیا تھا کہ کوئی آدمی آ کر ان کو نقصان نہ پہنچائے، اس لیے قرآن کہتا لو اطلعت علیہم، اے مخاطب اگر تم اس میں جھانک کر دیکھو تو لولیت منہم فرارا، تم فوراً دوڑ لگا کر واپس آ جاؤ، ولملیت منہم رعبا، اور تم پر اس پورے منظر نامے کا رعب چھا جائے، ایسا خوفناک اور ڈرونا منظر ہے کہ کوئی آدمی اس کو دیکھ کر وہاں داخل ہونے کی جرت نہیں کرے، یا تو کتے کے بیٹھنے کا انداز و اسلوب یہ ہے، اور دوسرا یہ کہ وہ بندے بظاہر ان کی آنکھیں کھلی ہوئی ہیں، جاگتے ہوئے نظر آ رہے ہیں لیکن حرکت نہیں کر رہے. بعض مفسرین نے کہا کہ چونکہ یہ عبادت میں بھی مشغول رہے، تو کوئی عبادت میں تھا تو کھڑا تھا تو کھڑا، رکوع میں تھا تو رکوع، کو کسی حالت میں تھا کو کسی حالت میں. بہرحال مجموعی طور پر اس غار کے اندر کا منظر یہ ہے. قرآن کہتا ہے وَكَذَلِكَ بَعَثْنَاهُمْ لِيَتَسَاءَلُوا بَيْنَهُمْ، اس کے بعد ہم نے انہیں جگایا تاکہ وہ ایک دوسرے سے بات چیت اور گفتگو کر سکیں اور شہر والوں سے ان کا میل ملاپ ہو سکے. اب جب وہ جاگے تو قال قائد منہم، ان میں سے ایک نے پوچھا کہ ہم کتنی دیر سوئے ہیں، کم لبستم، کتنی دیر ٹھہرے ہیں یہاں. قالوا لبسنا یوما او بعض یوم، آپس میں کہنے لگے کہ ایک دن یا دن کا کچھ حصہ، نصف دن. قالوا، پھر آپس میں کہنے لگے ربکم اعلم بما لبستم، تمہارے رب کو زیادہ پتا ہے کہ تم کتنا ٹھہرے یہاں. اب تو اس وقت تو بھوک لگ رہی ہے، اس لیے فبعثوا احدکم بورقکم ہاذہ الى المدینہ، ایک آدمی کو اپنے میں سے بھیجو چاندی کی یہ سکہ لے کر جائے، برزق منہ الى المدینہ، شہر کی طرف، فلینظر، اور وہاں جا کر دیکھے کہ ایہا ازکا طعامن، پاکیزہ اور صاف ستھرا کھانا کون سا ہے، عمدہ کھانا کون سا ہے، اور وہ لے آئے. فلیاتکم برزق منہ، کھانے کے لیے اس میں سے کچھ چیز لے آئے، اور دیکھو جائے نرمی سے بات کرے، ولیتلطف، اور ولا یشعرن بکم احدا، اور ایسے خفیہ طریقے سے جائے کہ کسی کو تمہارے بارے میں کانوں کان خبر نہیں ہونی چاہیے کہ تم کہاں تھے. یعنی ان کا جو شہر سے رابطہ تھا اس رابطے کا نظام بھی ان کا خفیہ تھا. انہم ان یظہروا علیکم یرجموکم، اگر تم ظاہر ہو گئے ان پر، یعنی تمہارے خفیہ راستے کا پتہ چل گیا، تو وہ تمہیں سزا بھی دیں گے، اور یا یہ کہ تمہیں اپنے مذہب پر واپس لٹانے کی کوشش کریں گے، اور اگر تم واپس لوٹ گئے تو لن تفلحوا اذن ابدا. وَكَذَلِكَ أَعْثَرْنَا عَلَيْهِمْ، اب وہ جو ایک سکہ لے کر شہر میں گیا، سکہ اب 300 سال پرانا ہے، اس زمانے کے بادشاہ کی تصویر کا بنا ہوا سکہ ہے، وہ اس سکے کو لے جا کر کھانا مانگ رہا ہے. میں نے کہا عجیب بات ہے، یہ کس دور کا سکہ لے آئے. وہاں سے اس کا پتہ ہوا اور ہوتے ہوتے شہر والوں کو پتہ چل گیا، اور چونکہ یہ واقعہ مشہور تھا شہر میں، اور وہ جو حکومت قائم ہو چکی تھی، بادشاہ کو جب اسے پتا چلا تو وہ اپنے پورے لاؤ لشکر کے ساتھ غار میں پہنچ گئے. قرآن کہتا ہے وَكَذَلِكَ أَعْثَرْنَا عَلَيْهِمْ لِيَعْلَمُوا أَنَّ وَعْدَ اللَّهِ حَقٌّ، تاکہ جان لے کہ اللہ کا وعدہ بالکل سچ اور برحق ہے. وَأَنَّ السَّاعَةَ لَا رَيْبَ فِيهَا، اور قیامت آنے میں کوئی شک و شبہ نہیں. اِذْ يَتَنَازَعُونَ بَيْنَهُمْ أَمْرَهُمْ، اب کہتے ہیں کہ وہ بادشاہ جب آیا اس سے ملاقات ہوئی، اور ملاقات کے بعد دوبارہ وہ اپنے غار میں پہنچے، اور وہاں اللہ نے انہیں موت دے دی، ان کا انتقال ہو گیا، چونکہ ایک چیز ظاہر کرنی تھی وہ ظاہر ہو گئی. قرآن کہتا ہے اِذْ يَتَنَازَعُونَ بَيْنَهُمْ أَمْرَهُمْ، اس کے بعد بادشاہ اور ان تمام لوگوں میں یہ جھگڑا ہوا کہ قَالُوا ابْنُوا عَلَيْهِمْ بُنْيَانًا، کہ اس جگہ پر ایک یادگار بنائی جائے. بنیانا، کہ ان لوگوں نے جو تحریک شروع کی تھی وہ آج 300 سال کے بعد کامیاب ہو گئی. دنیا کی ہر تحریک اپنے اولین نمائندوں کو خراج عقیدت پیش کرتی ہے، ان کی یادگار بناتی ہے. اسی تناظر میں بادشاہ اور وہ تمام شہر کے لوگوں نے یہ فیصلہ کیا کہ کوئی عمارت بنائی جائے یادگار کے طور پہ، تاکہ نشانی رہے ان لوگوں کی کہ انہوں نے اس آزادی اور حریت کے لیے جدوجہد اور کوشش کی تھی، عدل و انصاف کے لیے، اللہ کے دین کے غلبے کے لیے. اب جب یہ بات آئی تو کسی نے کہا یہ عمارت بناؤ، کسی نے کہا یہ بناؤ. قرآن کہتا ہے بالآخر انہوں نے فیصلہ کر لیا، الذین غلبوا علی امرہم، جو ان کی حکومت پر غالب تھے
انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ لَنَتَّخِذَنَّ عَلَيْهِمْ مَسْجِدًا، کہ ہم یہاں ایک مسجد عبادتگاہ بنا دیں. چنانچہ یہ غار جو اب دریافت ہوئی ہے اردن میں، اس کے بالکل بعینی ہی اوپر غار کے دھانے کے اوپر مسجد کے آثار ملے ہیں، اور اس مسجد کی تعمیر کی اس کی جڑوں میں سے باقاعدہ وہ سکے جو اس زمانے کے بادشاہ کے نام کے بنے ہوئے ہیں وہ بھی ملے. اور اس کے 100 سال کے بعد ایک اور مسجد بنی، اس مسجد یا عبادت گاہ، اس زمانے میں تو عیسائیوں کا وہ عبادت گاہ تھی، وہ بنی. اور اس زمانے کا جو بادشاہ ہے جس کا نام جسٹینیوس ہے، اس نے 557 عیسوی میں اس کے سکے بھی وہاں ملے، آثار قدیمہ کی کھدائی کے. اور پھر سب سے پہلے اس جگہ پر مسلمانوں نے عبد الملک ابن مروان کے زمانے میں اس کو مسجد کا رخ دیا، اس کا یعنی قبلہ رخ جو ہے، عیسائیوں کے لیے تو قبلہ تھا بیت المقدس، اور مسلمانوں کا قبلہ چونکہ بیت اللہ الحرام کی طرف ہوا، تو اس کا محراب، باقاعدہ محراب کی تعمیر، اور محراب کی تعمیر کا جو انداز و اسلوب ہے وہ وہی ہے جو اموی حکومت یعنی خلافت بنو امیہ کے محلات جو دمشق وغیرہ میں موجود ہیں، اسی انداز و اسلوب کی وہ محراب بنی ہوئی. تو وہ مسجد کی دوبارہ مسلمانوں کے زمانے میں تعمیر عبد الملک ابن مروان کے زمانے میں ہوئی، پھر عباسیوں نے بھی کام کیا، اس کے بعد صلاح الدین ایوبی کے بھی سکے ملے ہیں، اس نے بھی ایک دیوار وضو خانہ وغیرہ وہاں بنایا ہے، اس کے آثار بھی وہاں پر ملے ہیں کہ کس طریقے سے، کیونکہ اس کے قریب ہی بہت بڑا قلعہ بھی اس نے صلاح الدین ایوبی بنایا تھا، اس کے زمانے کے بھی وہاں چیزیں دریافت ہوئی ہیں. تو پوری تاریخ مرتب ہو کر سامنے آ گئی کہ اس مسجد کو تعمیر کن کن مراحل سے یہ ہوتی ہوئی آئی ہے. سَيَقُولُ ثَلَاثَةُ الرَّابِعُهُمْ كَلْبُهُمْ، اب یہ بھی اختلاف تھا لوگوں میں کہ یہ کل کتنے لوگ تھے، چونکہ یہودیوں نے جو حضور سے سوال کیا تھا وہ ان کی تعداد کے بارے میں بھی تھا. قرآن حکیم کہتا ہے کہ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ وہ 3 آدمی تھے اور رابعہم کلبہم، چوتھا ان کا کتا تھا، اور بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ 5 سادسہم کلبہم، 5 آدمی تھے اور چھٹا ان کا کتا تھا. رجمم بالغیب، یہ دو باتیں قرآن نے ذکر کر کے کہا کہ یہ اندازے سے باتیں کر رہے ہیں، محض اندازے ہیں. اور تیسری بات پر قرآن نے کوئی حکم نہیں لگایا، اس لیے تیسری بات یہ نقل کی کہ وَيَقُولُونَ سَبْعَةٌ، کہتے ہیں کہ وہ 7 آدمی تھے، اور وَثَامِنُهُمْ كَلْبُهُمْ، اور 8واں ان کا کتا تھا. قرآن حکیم نے چونکہ اس پر کوئی حکم نہیں لگایا، اس لیے مفسرین کی رائے یہ ہے کہ یہی بات زیادہ بہتر ہے کہ 7 انسان تھے اور 8واں ان کا کتا تھا. اور یہ جو غار اب دریافت ہوئی ہے اس میں 8 قبریں، اس کا جو فجوہ یعنی جہاں وہ درمیانہ والا حصہ ہے اس کے اندر 4 قبریں ایک طرف اور 4 قبریں ایک طرف، 8 قبریں، اور وہ بھی ان قبروں کی تعمیر، اس کے جو آثار قدیمہ ملے ہیں وہ بھی اسی زمانے کے ہیں، میں جسٹینیوس کا یہ زمانہ جس کے سکے ملے ہیں اس زمانے کے، اس کے اوپر نشانات بنے ہوئے، تو یہ 8 قبریں بھی موجود ہیں وہاں. قرآن حکیم کہتا ہے قُلْ رَبِّ أَعْلَمُ بِعِدَّتِهِمْ مَا يَعْلَمُهُمْ إِلَّا قَلِيلٌ فَلَا تُمَارِ فِيهِمْ إِلَّا مِرَاءً ظَاهِرًا وَلَا تَسْتَفْتِ مِنْهُمْ أَحَدًا. قرآن حکیم نے یہاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ بات بھی کہہ دی کہ دیکھو آئندہ اگر آپ بات کریں، وَلَا تَقُولَنَّ لِشَيْءٍ، کسی چیز کے بارے میں بھی آپ یہ کہیں کہ اِنِّي فَاعِلٌ، میں یہ کروں گا کل کو، اِنِّي فَاعِلٌ ذَلِكَ غَدًا، تو یہ ضرور کہیں کہ إِلَّا إِنْ يَشَاءَ اللَّهُ. اور وَذْكُرْ رَبَّكَ إِذَا نَسِيتَ، اور اگر بھول جائیں آپ تو جب یاد آئے اس وقت انشاءاللہ کہہ لیں. وَقُلْ عَسَىٰ أَن يَهْدِيَنِ رَبِّي لِأَقْرَبَ مِنْ هَٰذَا رَشَدًا. اور پھر قرآن جو وہاں غار میں رہنے کا مدت ہے اس کا بھی تذکرہ کر دیا کہ لَبِثُوا فِي كَهْفِهِمْ 300 سِنِينَ وَازْدَادُوا 9، وہ اس کہف کے اندر 300 سال، اور پھر اس پر مزید 9 کا اضافہ کر لو، 309 سال اس غار کے اندر رہے. قرآن حکیم نے ان کا پورا واقعہ بیان کرنے کے بعد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا ہے کہ اتلو ما اوحی الیک من کتاب ربی، آپ ان کے سامنے اس کتاب کی تلاوت کریں جو وحی کی گئی آپ کی طرف. لا مبدل لکلماتہ، اب یہ قرآن حتمی ہے، اب اسی کا پیغام ہے، اس کے اندر کوئی تغیر و تبدل نہیں ہوگا. اور اس بات کا اعلان بھی کر دیا کہ اس پیغام کے مطابق وصبر نفسک مع الذین یدعون ربهم بالغداۃ والعشی، آپ اس جماعت کے ساتھ ثابت قدم رہیں جو اللہ کو صبح اور شام پکارتی ہے، اور ان لوگوں کی اطاعت مت کریں. ولا تطع من اغفلنا قلبه عن ذکرنا واتبع هواه وكان امره فرطا، اس جماعت کا حصہ نہ بنیں جن کے دل ہماری یاد سے غافل ہیں
جو خواہش پرست ہیں، جو اپنے نظام حکومت میں ظالم ہیں. کان امرہ فروتا. قرآن حکیم نے یہ پورا پیغام بیان کرنے کے بعد دوسرا واقعہ بیان کیا ہے اسی صورت میں. وَضْرِبْ لَهُمْ مَثَلَ الرَّجُلَيْنِ جَعَلْنَا لِأَحَدِهِمَا جَنَّتَيْنِ مِنْ أَعْنَابٍ. دو آدمیوں کا قصہ بیان کیا ہے. دو آدمی تھے. قرآن کہتا ہے ایک مالدار، سرمایہ دار، جاگیردار کہہ لیں، تکبر اور غرور کے اندر مبتلا، اور ایک وہ جو عجز و انکساری، عدل و انصاف اور اللہ سے تعلق رکھنے والا. قرآن کہتا ہے کہ ایک آدمی ہے، اس کے دو باغات، جنتین من اعناب، انگوروں کے دو باغات، وحففناہما بنخل، اور ان باغات کے چاروں طرف کھجور کے درخت لگے ہوئے، اور وجعلنا بینہما زرعا، اور اس میں کھیتی بھی ہوتی ہے، فصلیں وغیرہ بھی کاشت ہوتی ہے. ایک بہت بڑی نہر ہے، اس نہر کے دونوں طرف، ایک طرف ایک باغ، دوسری طرف دوسرا باغ، ڈیم بنا ہوا ہے یمن کے اندر، بڑا ڈیم بنا ہوا ہے، اس ڈیم سے نہر نکلی ہوئی ہے، نہر کے ذریعے سے دونوں طرف بڑے بڑے باغات. قرآن کہتا ہے کلتا الجنتین آتت اکلہا، دونوں باغات مکمل فروٹ دے رہے ہیں، مکمل پیداوار ان کی ظاہر ہے. ولم تظلم منہ شیئن، کوئی درخت بھی ایسا نہیں جس کے اوپر پھل میں کوئی کمی ہو. وفجرنا خلالہما نہرا، اور دونوں باغوں کے درمیان میں ہم نے ایک بہترین نہر بھی بنائی ہوئی. وکان لہ ثمر، اور اس کا بھی پھل اسے ملتا ہے. وقال لصاحبه وهو يحاوره، اب یہ آدمی جس کے پاس باغ ہے، جاگیر ہے، بہت بڑی زمین اس کے قبضے میں ہے، یہ اپنے ساتھی سے کہتا ہے گفتگو کرتے ہوئے، انا اکثر من کا مالا واعز نفرا، میں تجھ سے مال میں بھی زیادہ ہوں اور میرے پاس عزت و افتخار یا سیاسی حکومت اور طاقت بھی زیادہ ہے، مال بھی زیادہ، افراد بھی زیادہ ہے. پرانے زمانے میں سیاسی طاقت کی بنیاد افرادی قوت پر، تو جس کے پاس جتنی بڑی افرادی قوت ہے اتنی، تو اقتصادی حوالے سے بھی میں مالدار ہوں، بہت پیسہ میرے پاس خوشحالی، اور سیاسی طاقت اور قوت بھی میرے پاس. ودخل جنته وهو ظالم لنفسه، اپنے باغ میں بڑے تکبر اور غرور سے داخل ہوتا ہے اور کہتا ہے ما اظن ان تبید هذه ابدا، یہ میرا باغ کبھی بھی تباہ و برباد نہیں ہوگا، میری یہ چودراہٹ، میرا یہ معاشی اور اقتصادی غلبہ ہمیشہ ہمیشہ رہے گا. اور باقی تم قیامت رحمت کی باتیں کرتے ہو، انقلاب شنقلاب کی باتیں کرتے ہو، وما اظن الساعه قائمه، یہ کوئی انقلاب یا قیامت رحمت کچھ نہیں ہونے والی. ولا اردت الى ربي، اور اگر بالفرض مجھے مر کر اللہ کے پاس بھی جانا ہوا، تو چونکہ یہاں بھی چودھری ہوں تو میں وہاں بھی چودھری ہوں گا. لا اجدن خيرا منها منقلبا، وہاں بھی مجھے اس سے زیادہ اچھے باغات ملیں گے، وہاں بھی میں سردار ہوں گا، وہاں بھی میں حکمران ہوں گا. اس کے ساتھی نے اسے کہا وہو یحاورہ اکفرت بالذی خلقک، کیا تو اس خدا کا جس نے تجھے پیدا کیا ہے اس کا انکار کرتا ہے؟ مٹی سے پیدا کیا، نطفے سے بنایا، پھر تجھے بہترین مرد بنا دیا، اس خدا کا تو انکار کرتا ہے. ولولا اذ دخلت جنتک، تو جب باغ میں داخل ہوا تھا تو تجھے تو یہ کہنا چاہیے تھا ماشاء اللہ، لا قوت الا باللہ، اللہ کے علاوہ کسی میں یہ طاقت و قوت نہیں. اس نے کہا دیکھو ان ترانی انا اقل منک مالا و ولدا، تو دیکھ بھی رہا ہے کہ میں تیرے مقابلے میں، میرے پاس مال کم ہے، اولاد بھی کم ہے، لیکن میں اللہ کا شکر بھی ادا کرتا ہوں اور اس کے ساتھ تعلق بھی رکھتا ہوں. اگر یہ ہو گیا کہ تیرے اس پورے باغ کے اوپر کوئی سزا یا عذاب آ گیا تو پھر کیا کرے گا؟ تکبر اور غرور کی انتہا ہے، اس شریف آدمی کی بات قبول کرنے کے لیے وہ مالدار تیار نہیں. قرآن حکیم کہتا ہے احیط بثمری، اللہ کی طرف سے عذاب آیا، وہ ڈیم ٹوٹتا ہے اور وہ نہر اور باغ پورا پانی جو ہے نا پورے کے اوپر جھاڑو پھیر دیتا، درخت جڑوں سے اکھڑ گئے، باغ ختم ہو گیا، نہر ٹوٹ گئی، پورا ہر جگہ پانی پانی، اور جب پانی بیٹھا، سیلاب ختم ہوا، تو جھاڑ جھنکاڑ اور پورا کا پورا کیا ہے، ریت کا ٹیلا بنا دیا. اب کہتا ہے یقول یا لیتنی لم اشرک بربی احدا،
اب کہتا ہے افسوس کہ میں نے اپنے رب کے ساتھ کیوں کسی کو شریک ٹھہرایا. ولم تکن له فئۃ ینصرونه من دون اللہ وما کان منتصرا, کوئی جماعت بھی اس کو مدد کے لیے نہیں آئی اور کسی نے اس کی امداد نہیں. تو قرآن نے دونوں کا نقشہ کھینچ کے بتلایا کہ ایک وہ انسان ہے جو اپنی سیاسی اور معاشی طاقت کو انسانی فائدے کے لیے استعمال کرتا ہے اور اللہ کا شکر ادا کرتا ہے, اور ایک وہ جو اپنی سیاسی اور معاشی طاقت کو تکبر اور غرور اور دوسروں کو حقارت سے دیکھنے اور اپنے غلبے کے تصور میں استعمال کرتا ہے. اللہ تعالیٰ اس متکبر کو سزا دیتا ہے. قرآن حکیم نے یہ ساری باتیں بیان کرنے کے بعد کہا المال والبنون زینت الحیات الدنیا, یہ مال و دولت, یہ اولاد و سیاسی طاقت و قوت, یہ دنیا کی زندگی کی زیب و زینت ہے. بل باقیات الصالحات خیر, اچھی چیز رہنے والی ہمیشہ ہمیشہ تیرے رب کے نزدیک وہ ہے جو تم عدل و انصاف, صالح یا عمدہ کام کرنے والے. قرآن حکیم نے پھر یہ آدم اور ابلیس کا قصہ دوبارہ چھیڑا ہے یہاں پر, اور بتلایا ہے کہ یہ ابلیس جنات میں سے تھا, اس نے اللہ کے حکم کی خلاف ورزی کی, لوگوں کو یہ گمراہ کرتا ہے. پیچھے پچھلی صورت میں بھی یہاں بھی قرآن نے اس کا ذکر کیا, اور پھر یہ جملہ دوبارہ دہرایا وَلَقَدْ صَرَّفْنَا فِي هَذَا الْقُرْآنِ لِلنَّاسِ مِنْ كُلِّ مَثَلٍ, ہم اس قرآن میں ہر طرح کی مثالیں دے کر بات سمجھا رہے ہیں. لیکن وَكَانَ الْإِنسَانُ أَكْثَرَ شَيْءٍ جَدَلًا, یہ انسان بہت ذرا جھگڑالو, جھگڑے کرتا ہے, آگے سے بحث کرتا ہے, بات سمجھنے کے بجائے حجت بازی کرتا ہے, منطقی اور عقلی دلائل دیتا ہے. یہ آیت قرآن حکیم کی حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دفعہ اس وقت بھی پڑھی کہ فاطمہ کے گھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے گئے اور ان دونوں سے کہا کہ دیکھو صبح تہجد میں اٹھا کرو, نماز پڑھا کرو. تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آگے سے کہہ دیا کہ اللہ اٹھاتا ہے تو اٹھ جاتے ہیں, نہیں اٹھاتا تو سوئے رہتے ہیں. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بات کچھ ناگوار سی محسوس ہوئی, اور یہ حضور اپنے ہاتھ ران پر مارتے ہوئے فرماتے ہیں حضرت علی سے مخاطب ہو کر کہ کان الانسان اکثر شیئن جدلا, یہ انسان بڑا جھگڑالو ہے. جی میں نے تو اٹھنے کی بات کی ہے اور آگے سے تم دلائل اور منطقی باتیں آگے سے کر رہے ہیں. وکان الانسان اکثر شیئن جدلا, حضرت علی کو احساس ہوا, بخاری میں یہ تفصیلی روایت ہے, حضرت علی کو یہ احساس ہوا اور پھر حضور سے معذرت کی, تو وکان الانسان اکثر شیئن جدلا, یہ انسان آگے سے دلائل بیان کرتا ہے, معاملات سمجھنے کے بجائے دوسرے رخ پر لے جاتا ہے. قرآن حکیم نے ان تمام کا تذکرہ کرنے کے بعد کہا تلک القرا, یہ بستیاں ہیں, اہلکناہم لما ظلموا, ہم نے ان کو تباہ و برباد کر دیا جب یہ انہوں نے ظلم کیا, ظلم کے نتیجے میں ہم نے انہیں تباہ کیا. اور وجعلنا لمہلکہم موعدا, اور ان کی ہلاکت کا ایک خاص وعدہ مقرر ہے کہ جو بھی ظالم ہوگا اس کو ہم سزا دیں. یہاں تک یہ دو واقعات ہمارے سامنے آ گئے ہیں, اب تیسرا واقعہ پڑھا تو ہے ہم نے لیکن انشاءاللہ کل گفتگو کریں گے, ٹائم زیادہ ہو گیا. حضرت خضر اور موسیٰ علیہ السلام کا اور ذوالقرنین, انشاءاللہ کل سماعت بھی ہوگی اور اس پر گفتگو بھی ہوگی.